الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى خصوصا على افضلهم وخاتم النبيين محمد الامين وعلى اله وصحبه اجمعين اما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى كما ورد في سورة الاعراف اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم واتل علیہم نبأ الذی آتیناہ آیاتنا فانسلخ منہا فأتبعہ الشیطان فکان من الغاوین ولو شئنا لرفعناہ بها ولکنہ اخلد الی الارض واتبع ہواہ فمثله كمثل الكلب ان تحمل عليه يلهث او تتركه يلهث ذلك مثل القوم الذين كذبوا بآياتنا فاقصص القصص لعلهم يتفكرون ساء مثلا القوم الذين كذبوا بآياتنا وانفسهم كانوا يظلمون فقال عز وجل كما ورد في سورة التوبة وَمِنْهُمْ مَنْ أَعْهَدَ اللَّهَ لَئِنْ آتَانَا مِنْ فَضْلِهِ لَنَصَّدَّقَنَّ وَلَنَكُونَنَّ مِنَ الصَّالِحِينَ فَلَمَّا آتَاهُمْ مِنْ فَضْلِهِ بَخِلُوا بِهِ وَتَوَلَّوْا وَهُمْ مُعْرِضُونَ فَعَاقَبَهُمْ نِفَاقًا فِي قُلُوبِهِمْ إِلَى يَوْمِ يَلْقَوْنَهُ بِمَا أَخْلَفُوا اللَّهَ مَا وَعَدُوهُ وَبِمَا كَانُوا يَكْذِبُونَ وقال جل وعلا كما ورد في سورة يونس عليه الصلاة والسلام فلولا كانت قرية آمنت فنفعها إيمانها إلا قوم يونس لما آمنوا كشفنا عذاب الخزي والحياة الدنيا في الحياة الدنيا ومتعناهم إلى حين صدق الله العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم ربنا الهمنا رشدنا واعذنا من شرور انفسنا اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه امين يا رب العالمين پچھلے اتوار کو آپ کو یاد ہوگا کہ میں نے گفتگو کی تھی ایک عالمی سطح پر بین الاقوامی سطح پر موجودہ عالمی حالات کیا ہیں اور ان کے پس منظر میں اسلام اور مسلمانوں کا مستقبل کیا ہے. اب آئیے آج کا میرا موضوع کیا ہے. یہ گویا کہ اب ہم گلوبل سیناریو سے نیچے اتر کر پاکستان پر اپنی توجہ فوکس کر رہے ہیں. آج کا عنوان اگر اخباری آپ کے نظر سے گزرا ہے وہ کیا ہے, کیا پاکستان کے خاتمے کی الٹی گنتی شروع ہو چکی ہے. تو الٹی گنتی آپ جانتے ہیں نا, کاؤنٹ ڈاؤن, 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1, یعنی کہیں ریس شروع کرانی ہو, کہیں تیراکی کا مقابلہ شروع کرنا ہو تو اس طریقے سے تاکہ 10 جب کہا جائے سمجھا جائے تیار ہو جاؤ اور پھر یہ کہ ایک کے اوپر یہ سٹارٹ. اس طریقے سے کاؤنٹ ڈاؤن کیا واقعی شروع ہو چکا ہے اور کیا اس سے نجات کا کوئی راستہ ابھی کھلا ہے؟ میرا جواب ان دونوں سوالوں کے جواب میں ہے ہاں, واقعتاً پاکستان کے خاتمے کی کاؤنٹ ڈاؤن شروع کی جا چکی ہے اور واقعتاً ابھی تک کم سے کم ایک راستہ کھلا ہے. وہ کیا ہے وہ میں آپ کے سامنے رکھوں, لیکن ایک بات پہلے سمجھ لیجئے, کسی مملکت یا سلطنت کا ختم ہونے کے معنی یہ نہیں ہوتی کہ وہ زمین ختم ہو جائے, زمین آسمان میں چلی جائے یا زمین پاتال میں دھنس جائے, یہ نہیں ہوتا. سلطنتوں کے یا مملکتوں کے خاتمے کی دو شکلیں ہوتی ہیں. نمبر ایک یہ ہے کہ بلکنائزیشن ہو جائے, اس کے حصے بکھرے ہو جائے اور سابق نام نہ رہے, یعنی دنیا کے نقشے پر پھر اس نام سے کوئی خطہ نہ ہو. اور عجیب ہسٹوریکل فیکٹ ہے, ذہن میں رکھیے اسے, سمجھیے ان باتوں کو. پچھلی صدی جو تھی 20ویں صدی عیسوی,
وہ اس اعتبار سے عجیب ہے، یونیک ہے. اس کے آغاز میں ایک عظیم سلطنت، سلطنت عثمانیہ بلکنائز ہوئی، ٹکڑے ٹکڑے ہوئی، حصے بکھرے ہوئے، اور سلطنت عثمانیہ کا نام دنیا میں ختم ہو گیا. اب نقشے میں آپ کو سلطنت عثمانیہ کا نام لکھا ہوا کہیں نظر نہیں آئے گا، حالانکہ گریٹ اوٹومان امپائر جو گریٹ رومن امپائر کی طرح تین بر اعظموں پر پھیلی ہوئی تھی، پورا شمالی افریقہ، پورا مغربی ایشیا، پورا مشرقی یورپ اس پر قبضہ تھا. یہ بلکنائزیشن ہوئی سلطنت عثمانیہ کی، حصے بکھرے ہوئے، لے دے کے ترکوں کے پاس ایک ملک رہ گیا چھوٹا سا ترکی، نام ختم ہو گیا. اب آپ کو نقشے پر کوئی ڈھونڈے سے بھی پتہ نہیں چلے گا کہ وہ سلطنت عثمانیہ کہاں ہوتی تھی. اور یہ کیا ہوا ہے، عجیب بات پھر میں کہہ رہا ہوں، یہ معاملہ ہوا ہے پچھلی صدی کے آغاز کے 20 سالوں کے اندر اندر، تقریباً دوسری دہائی کے خاتمے میں. اس کے برعکس پچھلی صدی کے آخری دو دہائیوں میں، اس کے قریب قریب 1979-80 کے قریب، عظیم یو ایس ایس آر، عظیم دنیا کی ایک سپریم پاور ختم. آج دیکھیے دنیا میں کہیں یو ایس ایس آر کا نام لکھا ہوا کسی نقشے پہ نظر آتا؟ یہ تو کچھ زیادہ پرانی بات نہیں، یہ 25 برس ہوئے ہیں ابھی. یو ایس ایس آر ختم، بلکنائزیشن، ٹکڑے ہو گئے، اور آج اب یو ایس ایس آر کا کوئی وجود نہیں. اسی طریقے سے سمجھ لیجئے کہ پاکستان کا بھی جو ہے امکان ہے کہ یہ صورتحال پیش آ جائے. لیکن مملکتوں کے ختم ہونے کی ایک دوسری شکل بھی ہے، وہ لکیر بھی برقرار رہے، نام بھی برقرار رہے، لیکن اس کی کوئی خود اختیاری نہ ہو، کوئی اس کے اندر سیلف ڈیٹرمینیشن نہ ہو، کوئی اس میں اپنے اصولوں کے خلاف کھڑے ہونے کی طاقت نہ ہو، وہ کسی اور بڑی حکومت اور سلطنت کے تابع مہمل کی شکل اختیار کر لے، یا اسے آپ کہیں کہ سیٹلائٹ بن جائے، یہ دوسری شکل ہے. اور پاکستان کے لیے اس کے مستقبل میں یہ امکان بھی ہے کہ پاکستان بھارت کا سیٹلائٹ بن کر رہ جائے، اور بھارت چاہے تو اس لکیروں کو قائم رکھے، چاہے تو حصے بکھرے کر دے. غالباً اس کی مصلحت اسی میں رہے گی کہ زیادہ سردرد مول نہ لے، مختلف صوبے ہوں گے تو ان میں سے ہر ایک سے نبٹنا پڑے گا علیحدہ علیحدہ، بہتر ہے کہ وہ ایک بلاک رہے ایک سٹیٹ کی حیثیت سے بظاہر، لیکن اس کی حیثیت بس اتنی ہو کہ نیپال سے 10 گنا بڑا کوئی ملک ہے، بس اس کی حیثیت نیپال سے زیادہ نہیں ہوگی. اب آئیے پاکستان کے بارے میں پیشن گوئیاں دنیا میں کیا ہو رہی ہیں. سن تو صحیح جہاں میں ہے تیرا فسانہ کیا، کہتی ہے تجھ کو خلق خدا غائبانہ کیا. سوچیے، سب سے پہلے میں حوالہ دوں گا ایک مسلمان مصنف کی کتاب، سید ابو المعالی. پیدائشی طور پر یہ بہار سے تعلق رکھتے تھے، پھر این پارٹیشن کے وقت تقریباً چند دن پہلے ہی پیدا ہوئے تھے، وہاں سے ایسٹ پاکستان گئے، وہاں سے ویسٹ پاکستان آ گیا خاندان، تعلیم ان کی کراچی میں ہوئی ہے بیشتر، پھر یہ چلے گئے مغربی ممالک میں، جیسے بہت سے گئے ہیں، ہمارا برین ڈرین ہوا ہے، وہاں چلے گئے. اب تو ایک ہی راستہ جو صاحب آئے انہیں راستہ بتا دیں کہ یہاں پر ہمت کر کے بیٹھے زمین میں. وہاں پر انہوں نے پی ایچ ڈی حاصل کی ہے، اور وہاں کافی بڑے ایک سمجھیے دانشور سمجھے جاتے ہیں. ان کی ایک کتاب ہے جو 1992 میں شائع ہوئی تھی، دی ٹوئن ایراز آف پاکستان، پاکستان کے جڑواں امداد ادوار، سیاسی دور فوجی دور، سیاسی دور فوجی دور، سیاسی دور فوجی دور، جیسے ٹوئن بچے ہوتے ہیں اسی طریقے سے ٹوئن ایرا آف پاکستان، یہ کتاب کا نام ہے. یہ وینٹیج پریس مینہٹن نیو یارک سے 1992 میں شائع ہوئی، پاکستان میں 1993 میں آئی. اس میں انہوں نے پیشن گوئی کی ہے، اور ظاہر بات ہے کہ یہ کوئی وحی تو نہیں ہے، نہ وحی کا دعویٰ کیا ہے. جو کچھ مغرب میں دانشور جو گفتگویں کرتے ہیں، جو وہاں کے انالسٹ جو ہیں، جو سیاسی پنڈت ہیں،
وہ جو پیشین گوئیاں کرتے ہیں در حقیقت ان کا ایک مجموعی سمجھیے کہ تاثر انہوں نے اپنی کتاب میں دے دیا ہے, اور وہ یہ ہے کہ سن 2006 میں پاکستان 7 نہیں بلکہ 8 ٹکڑوں میں تقسیم ہو چکے گا. ان میں سے 3 تو ہوں گی انڈیپینڈنٹ سٹیٹس, بلکہ 4 انڈیپینڈنٹ سٹیٹس ہوں گی. خالص پاکستان سے تو 3 نکلیں گی, ایک ہوگی جو بھارت اور پاکستان سے حصے جوڑ کر بنائی جائے گی. جو خالص پاکستانی 3 ریاستیں ہوں گی وہ دی ریپبلک آف بلوچستان, پورا بلوچستان اس وقت کا اس میں شامل ہوگا, اور اس کا کہنا یہ ہے کہ یہ اس علاقے کی سب سے بڑی طاقت ہوگی, سب سے زیادہ ترقی یافتہ ہوگی, سب سے زیادہ خوشحال ہوگی, سب سے زیادہ انڈسٹریلائزڈ ہوگی. دوسرا کراچی اور حیدرآباد کو ملا کر ایک لیاقت پور یا لیاقت آباد اردو سپیکنگ لوگوں کا ایک جو ہے وہ صوبہ نہیں بلکہ اب ریاست بن جائے گا. اور تیسرے سندھو دیش, یعنی جو بھی سمندر پر بیٹھے ہوئے علاقے ہیں جن کا آؤٹ لیٹ سمندر پہ ہے وہ تو انڈیپینڈنٹ نیشنز, انڈیپینڈنٹ کنٹریز, انڈیپینڈنٹ سٹیٹس بن جائے گا. اوپر جو ہے شمالی علاقہ جات جو ہمارے ہیں, گلگت ہنزہ وغیرہ اور آزاد کشمیر اور انڈیا کا مقبوضہ کشمیر جس کو ہم کہتے ہیں, جسے وہ آزاد کشمیر کہتے ہیں, ان کو جوڑ کر ایک کشمیری ریاست وجود میں آ جائے گی. یہ بڑا پرانا خاکہ ہے امریکہ کا, بڑا پرانا خاکہ ہے. اور یہ کہ اس سے پہلے تو روبن رافیل جو ہوتی تھی اسسٹنٹ سیکرٹری آف سٹیٹ امریکہ کی, اس نے کھل کر اس کو بیان کیا تھا کہ ہم ان دونوں کشمیروں کو ملا کر اور اس کے ساتھ شمالی علاقہ جات پاکستان سے, چونکہ وہ کشمیر کی وہ بھی حکومت جو تھی ڈوگرا حکومت اس کے ماتحت تھے, اور مزید یہ کہ اس میں جو علاقے پاکستان نے دے دیے تھے لداخ کے چائنا کو, وہ بھی واپس لے کر اور بھارتی کشمیر کو ملا کر ایک آزاد ملک بنائیں گے. اس کے بعد بہت عرصے تک یہ آواز نہیں آئی تھی, کل پھر آئی ہے. امریکہ کے ایک سینیٹر نے یہی بات پھر کہی کہ کشمیر کے مسئلے کا واحد حل یہ ہے کہ اس کشمیر سے بھی, انڈین کشمیر سے اور پاکستانی کشمیر اور شمالی علاقوں سے دونوں طرف سے فوجیں ودرا کر جائیں, انڈین بھی پاکستانی, اور یہ یونائٹیڈ نیشنز اسمبلی کو دے دیا جائے علاقہ, وہ یہاں پر اپنے اہتمام میں پلیبسائٹ کروائے. اور اس پلیبسائٹ کے اندر 3 آپشنز ہوں گے, آپ ہندوستان کے ساتھ رہنا چاہتے ہیں یا پاکستان کے ساتھ یا آزاد. حالات جس نہج پر جا چکے ہیں اس میں لازمی نتیجہ یہ ہے کہ آزاد کشمیر کی طرف ان کا رخ ہوگا. اب پاکستان سے ڈسلوژن ہو چکے ہیں اور پاکستان سے تو اب وہ کہتے ہیں ہمیں دھوکہ دیا, مروایا ہمیں, اتنے لوگ ہمارے مروا دیے اور اب اپنے ہاتھ اٹھا دیے, بٹرے کیا ہمیں, لہذا اب ان کے آپشن میں پاکستان نہیں آئے گا, آزادی. اور یہ آزاد ریاست جو ہے یہ امریکہ کی سازشوں کا گڑھ بنے گا, یہ ایک نیا اسرائیل بنے گا. ایک اسرائیل ایشیا کے ویسٹ میں ہے, ایک اسرائیل ایشیا کے بطن میں, ایشیا کے ہارٹ پہ درمیان میں قائم کیا جائے گا, اس لیے کہ کنٹینمنٹ آف چائنا پالیسی اب اسی طریقے سے ہے امریکہ کی جیسے 40 برس تک کنٹینمنٹ آف رشیا آف یو ایس ایس آر پالیسی تھی. اس کے لیے اسے یہاں قدم جمانے کا موقع مل جائے تو اور کیا چاہیے, وہ ایک ایک کشمیری کو سونے چاندے میں تول سکتا ہے, ان کو بڑی سے بڑی مراعات, مدد, امداد, ان کو خوشحال بنانے کے لیے تاکہ اس کا عمل دخل جو ہے اس علاقے کے اندر قائم ہو جائے. بہرحال میں نے تھوڑی سی تفصیل اس کے بیان کر دی کہ یہ پرانی سکیم ہے جو اب پھر اٹھ کر سامنے آ رہی ہے. تو 4 تو یہ ریاستیں انڈیپینڈنٹ ہوں گی, بلوچستان, لیاقت آباد اور سندھو دیش اور آزاد کشمیر, پورا آزاد کشمیر, پورا کشمیر. اور 4 حصے پاکستان جو باقی رہ جائے گا وہ ہوں گے شمالی پاکستان چترال سے لے کر اور یہ جو علاقہ کہلاتا ہے مالاکنڈ کا پہاڑ یہاں تک, مالاکنڈ کے پہاڑ سے لے کے نیچے جتنا پختون علاقہ ہے یہ سینٹرل پاکستان, مغربی پاکستان. اور پھر یہ ہے کہ سندھ میں سے سندھو دیش بناتے ہوئے چھوٹی سی پٹی نکالی جائے گی
کہ جو اس پاکستان کو جو بچیا بقیہ ہے بچا کچا پاکستان, اسے بھی اپروچ سمندر تک مل جائے, وہ وہاں پر اپنی کوئی, اس لیے کہ موجودہ جو ہے کراچی وہ تو چلا جائے گا لیاقت آباد کے پاس, لیاقت پور کے پاس. پورٹ قاسم جو بنا دی گئی ہے وہ سندھو دیش کے لیے ہے, تیار ہو رہی ہے. تو بہرحال بقیہ پاکستان کے لیے بھی کوئی چاہیے, کوئی کوریڈور دے کر سندھ سے, اور وہاں پر جو ہے اس کو پہنچا دیا جائے گا سمندر تک, تاکہ اس کا بھی آؤٹ لیٹ ہو. باقی پاکستان سینٹرل پاکستان ہو, اس میں پنجاب ہے اور سرائیکی علاقہ ہے کافی, کچھ سرائیکی علاقہ بلوچستان میں چلا جائے گا, کچھ سندھ میں جائے گا, جو باقی ہوگا وہ اس سینٹرل پاکستان میں آ جائے. یہ ہے پیشن گوئی, کسی کافر کی نہیں ہے, کسی یہودی کی نہیں ہے, لیکن ظاہر بات ہے کہ اس وقت جو بھی اس فضا کے اندر, اور یہ 1993-1992 کی بات ہے جو کہی گئی ہے, یہ آج کی بات نہیں ہے. دوسری پیشن گوئی, یہ امریکہ کا سب سے اونچا تھنک ٹینک جو ہے, اور یہ امریکہ کی وزارت خارجہ کا, خارجہ کی پالیسی ونگ جو ہے اس کا تھنک ٹینک ہے. اس میں 15 سب سے اونچے اداروں کے سربراہ شامل ہیں. انہوں نے یہ پیشن گوئی کی تھی چند سال پہلے, 2000 کے اندر یہ آئی ہے, 16 ستمبر 2000 کو, اور یہ شائع ہوئی ہے جنگ میں. اس میں کہا گیا ہے کہ 2020 میں پاکستان کے نام سے کوئی ملک نہیں رہے. گویا کہ وہ حشر کہ جو ہوا تھا سلطنت عثمانیہ کا اور USSR کا, وہ پاکستان کا بھی ہو جائے گا. جنگ نے اس خبر کو شائع کیا, سب سے پہلے یہ شائع ہوئی تھی رپورٹ بھارت کے ایک جریدے آؤٹ لک میں. جنگ نے شائع کیا اپنی 16 ستمبر 2000 کی یہ شاعت میں, ساتھ یہ لکھ دیا کہ اسے کسی مجذوب کی بڑھ نہ سمجھا جائے. اس پر جو ہے سنجیدگی سے غور ہونا چاہیے کہ سن تو صحیح جہاں میں ہے تیرا فسانہ کیا. تیسری بات, رابرٹ کیلان, ان کا ایک مضمون شائع ہوا نوائے وقت میں, یہ بھی ستمبر کا مہینہ ہی ہے, 20 ستمبر 2000 کو, دی اینڈ آف دی ارتھ. اس میں وہ کہتے ہیں کہ پاکستان از اے فیلڈ اسٹیٹ, ہر اعتبار سے یہ ناکام ریاست ثابت ہو چکی ہے, جلد ہی اس میں خانہ جنگی شروع ہوگی اور کیاوس اور انارکی پیدا ہو جائے گی. اور اس مضمون میں ایک خاص بات جو اس نے کہی ہے وہ یہ ہے کہ پاکستان اور افغانستان یہ گویا کہ ایک یونٹ کی شکل ہوں گی. یہ ہے, میں نے چند حوالے آپ کو دیے ہیں کہ سن تو صحیح جہاں میں ہے تیرا فسانہ کیا, کہتی ہے خلق غائبانہ, کہتی ہے خلق خدا تجھے غائبانہ کیا. اب آئیے اس کے اصل اسباب کیا ہے, کیوں ایسا ہوگا, جبکہ میں بھی کہہ رہا ہوں کہ پاکستان کے خاتمے کی الٹی گنتی شروع ہو چکی ہے, یہ میرا موقف ہے. تو اس کے اسباب کیا ہیں, میں ان کو دو حصوں میں تقسیم کرتا ہوں. ایک تو ہے اصلی اور بنیادی, اور نمبر دو داخلی اور خود کردہ. یہ ایک ہی کی تقسیم میں نے کی ہے, جو اصلی ہے, بنیادی ہے, داخلی ہے, خود کردہ ہے. یہ خود کردہ کے بارے میں آپ کو وہ مصرع ذہن میں آ گیا ہوگا کہ خود کردہ را علاج نیست, کسی اور نے آپ کے ساتھ کوئی برائی کی ہو تو شاید کوئی اس کا مداوع ہو سکتا, آپ نے خود کی ہو تو اس کا کوئی مداوع نہیں. وہ کیا ہے, پاکستان کے قیام کا جو اصل مقصد اس کو ہم نے ترک کیا, اب یہ ایک بے مقصد ملک ہے, یہ ایسا تیر ہے جس کا کوئی ہدف ہی نہیں. آہ وہ تیر ریم کش جس کا نہ ہو کوئی ہدف. جو مؤسسین پاکستان تھے اقبال اور جناح, انہوں نے کہا تھا کہ ہم عہد حاضر میں پاکستان اس لیے چاہتے ہیں کہ عہد حاضر میں اسلام کے اصول حریت و اخوت و مسامات کا ایک اولی نمونہ دنیا کے سامنے پیش کریں, عملی نمونہ, تاکہ ایک لائٹ ہاؤس وجود میں آ جائے پورے عالم انسانیت کے لیے, ایک روشنی کا مینار ہو, جیسے کہ بعض جگہ سمندروں کے اندر جزیروں پر بنا دیے جاتے ہیں کہ یہاں سے بچو, یہاں یہ جزیرے ہیں, کہیں ٹکرا نہ جانا آ کر. تو یہ چیز جو ہے اس لیے پوری دنیا میں, جبکہ اندھیرا ہے, انسان کو نظام عدل اجتماعی کی تلاش ہے لیکن مل نہیں رہا,
اس نے بڑی قلا بازیاں کھائی ہیں انسان نے. وہ ملوکیت اور جاگیرداری کے دور سے نکلا فرنچ ریولیوشن کے ذریعے, تو وہ سرمایہ داروں کی ہتیا پر چلا گیا. کیپیٹلزم بدترین شکل میں, پہلے جاگیردار مسلط تھا اب سرمایہ دار مسلط ہو گیا. اس کے بعد اس کے رد عمل میں کمیونزم آیا سرمایہ داری کے خلاف رد عمل میں, وہ بھی ختم ہو گیا. اب انسان پھر کھڑا ہوا ہے اور امریکہ اور اس کے ایلائز اور مغرب اور اس کی تہذیب, وہ سب چاہتے ہیں کہ یہی جو ان کا نظام ہے یہی قائم رہے, دائم رہے, باقی رہے, پوری دنیا میں شاپ چھائے رہے. سیکولرزم, انٹرسٹ بیسڈ کیپیٹلزم اور شرم اور عفت اور حیا کے تمام تقاضے ختم. دوسری طرف اگر کوئی اور نظام نہیں آیا, اسلام سامنے نہ آیا, تو پھر کمیونزم سے ملتی جلتی کوئی شکل دوبارہ دنیا میں آ جائے گی. اس کیپیٹلزم کے خلاف انسان نے بغاوت کی تھی نا, تبھی تو کمیونزم آیا تھا. اور آج جب یہ کیپیٹلزم گلوبل ہو رہا ہے, گلوبل گلوبلائزیشن کیا ہے, کیپیٹلزم گلوبل فارم کے اندر, تو اس کے خلاف بغاوت ہو رہی ہے. جو کچھ کے مظاہرے مخالفانہ ہوئے تھے جہاں کہیں بھی یہ گلوبلائزیشن کے لیے کوئی میٹنگ ہوتی ہے, سیئٹل میں ہنگامے ہوئے, کرفیو لگا, امریکہ میں کرفیو توڑ پھوڑ ہوئی, واشنگٹن میں ہوا, ڈیووس میں ہوا, دنیا میں کتنی جگہوں کے اوپر بڑے عظیم مظاہرے ہو سکے ہو چکے ہیں. وہ سب مغرب والوں کو معلوم ہے کہ کیا ہو رہا ہے. اس کیپیٹلزم کے خلاف بھی بغاوت مغرب میں ہوئی تھی, روس میں ہوئی تھی, وہ بھی مغرب کا حصہ شمار ہوتا ہے اگرچہ مشرقی ملک بھی ہے. اور اب جو ہے عین کیپیٹلزم کے گھر کے اندر جو ہے ایک بغاوت اٹھ رہی ہے. لیکن ظاہر بات ہے کہ امریکہ اور اس کی تمام اتحادی قوتیں زور لگا کر چاہیں گی کہ سر کچل دیں, نپ دی ایول ان دی بٹ, اٹھنے سے پہلے اس کا سب کچل دیا جائے. اچھا, یہ صرف اقبال اور جناح کا معاملہ جو ہے اس میں تو زیادہ زور تھا اجتماعی نظام پر. اسلام کا نظام اجتماعی, اسلام کا سیاسی نظام اور اقتصادی نظام, سماجی نظام, سسٹم آف سوشل جسٹس ایز گیون بائی قرآن. لیکن اس تحریک کی حمایت عوام نے جو کی تھی اور علماء اور مشائخ نے جو کی تھی, پیر جماعت علی شاہ, پیر صاحب مانکی شریف, تمام تقریباً مشائخ جو تھے وقت کے وہ سب مسلم لیگ کے ساتھ تھے. علماء میں اگرچہ جمعیت علماء ہند اور مولانا مدنی رحمۃ اللہ علیہ یہ پاکستان کے مخالف تھے, لیکن بہت بڑی تعداد علماء کے ساتھ تھی. خود علماء دیوبند میں سے ٹوٹ کر شبیر احمد عثمانی رحمۃ اللہ علیہ یہ آ گئے تھے کہ نہیں آ گئے تھے, اور ان کے ساتھی تھے. جمعیت علماء ہند سے کٹ کر جمعیت علماء اسلام بنی تھی, اور اس نے جو ہے مسلم لیگ کا ساتھ دیا اور تحریک پاکستان کا ساتھ دیا. ان کے پیش نظر کیا تھا کہ اسلامی سزائیں, اسلامی قوانین نافذ کیے جائیں. یہ دونوں سامنے رکھیے, کنٹراسٹ ہے. ان دونوں حضرات کے نزدیک اسلام کا نظام اجتماعی جو عدل دیتا ہے انسان کو, اور ان حضرات کے نزدیک اسلامی قوانین, اسلامی شریعت, خصوصاً تعزیرات, حدود, وہ نافذ کی جائے. لیکن ہوا کیا ہے, 56.5 سال گزر گئے اور ان میں سے کسی ایک جانب بھی کوئی پیش رفت نہیں. ایک حدود آرڈیننس جو ہے لولا لنگڑا وہ نافذ کیا تھا, اس کے خلاف بغاوت ہے ہمارے یہاں, اس کو ختم کرنے کے لیے آپ کا سارا ایلیٹ جو ہے, ساری خواتین ویمن لیب کی لیڈرز کھڑی ہو گئی ہیں کہ ختم کیا جائے اس کو. اور ویسے بھی وہ اس پورے معاشرے میں غیر مؤثر ہے, بالکل اس کی کوئی حیثیت نہیں. زکوٰۃ نافذ کی تو وہ سود میں سے کمیشن لے لیا, اللہ اللہ خیر چل رہا, زکوٰۃ تو بدنام ہو گئی. لیکن ہمارا دعویٰ یہ تھا کہ زکوٰۃ نافذ کر دی جائے تو سوشل سیکیورٹی کا مکمل نظام قائم کیا جا سکتا ہے, ہر شہری کی بنیادی ضروریات کو گارنٹی کیا جا سکتا ہے. سوشل سیکیورٹی کے جو نظام مغرب میں ہے وہ سب مسلمانوں سے اخذ کیا گیا, زکوٰۃ کے نظام سے اخذ کیا گیا, کہ ریاست کے ہر شہری کی بنیادی ضروریات کی کفالت حکومت کے ذمہ ہے. تم اگر کام کر رہے ہو, کسی مل میں کام کر رہے ہو دفتر, تو ٹھیک ہے تم اپنے پاؤں پر کھڑے ہو, لیکن تمہیں کوئی جاب نہیں مل رہا ہے تو ٹھیک ہے ہمارے ذمہ ہے, کم سے کم اتنا پیسہ تو تمہیں مل جائے گا جس سے کہ تم اپنا خرچ چلا سکو. مکان نہیں ہے تو تمہیں کوئی چابی دے دی جائے گی, جاؤ جو انہوں نے بنائے ہوئے ہیں وہ پور ہاؤسز کی پوری, وہ جاؤ لے لو.
یہ سارا نظام زکوٰۃ کے ذریعے، دعویٰ یہ تھا کہ ہو جائے گا، زکوٰۃ آ گئی، لیکن وہ بھی لولی لنگڑی جھوٹی، اس لیے کہ یہ تو زکوٰۃ کا نظام تھا ہی نہیں، تو پولیٹیکل ایکسپلائٹیشن تھی ضیاء الحق کے ذریعے سے. اب اس کا نتیجہ کیا ہے؟ اس کے بھی دو نتیجے ہیں. ایک خالص عقلی اعتبار سے وہ کیا ہے کہ پاکستان اپنی وجہ جواز کھو چکا ہے. جو مثبت مقصد تھا اس کا تو 56.5 سال کے اندر آپ نے ادھر پیش رفت نہیں کی، تو اپنا وجہ جواز کھو چکا ہے. اسے فارسی کا بڑا پیارا لفظ ہے جو انگریزی میں بھی استعمال ہوتا ہے، ریزان دی اتو، لیکن وہ انگریزی میں ہم پڑھیں گے تو ریزان دی ایٹرے، کسی شے کے وجود کے لیے وجہ جواز. کوئی ہے تو کیوں ہے، ہم ہیں تو کیوں ہیں، وہ وجہ جواز پاکستان کھو چکا. اور ظاہر بات ہے کہ کوئی شے جب اپنی وجہ جواز کھو بیٹھے تو اب وہ ایک ایسی کشتی کے مانند ہے جس کا لنگر ہی نہیں، لہذا کوئی لہر آئے گی ادھر لے جائے گی، کوئی زوردار اور لہر آ جائے گی ادھر لے جائے گی. ہم اس وقت بیس لیس ہیں، بیس لیس ہیں، ہمارا کوئی زمین پر ہمارے قدم نہیں ہے، ہوا میں معلق ہے. ہم پر قرآن مجید کی وہ آیات جو ہیں اس وقت جو ہیں راست آتی ہیں، جو یہود اور نصارہ سے خطاب کر کے کہی گئی ہیں، قل یا اہل الکتاب لستم علی شیء حتی تقیموا التوراۃ والانجیل وما انزل الیکم من ربکم. اے نبی کہہ دیجئے، اے اہل کتاب، اے یہودیوں، اے عیسائیوں، لستم علی شے، تم کسی شے پر قائم نہیں ہو، تمہاری کوئی بیس نہیں ہے، تمہاری کوئی بنیاد نہیں ہے، تمہاری کوئی جڑ نہیں ہے، جب تک کہ تم تورات اور انجیل اور جو کچھ تم پر نازل کیا گیا، چونکہ اور بھی صحیفے ہیں نبیوں کے، زبور بھی ہے، تو تورات اور انجیل کے ساتھ وما انزل الیکم ربکم اور دوسرے انبیاء بنی اسرائیل پر جو کچھ نازل کیا ہم نے اسے قائم نہیں کرتے، تو تمہاری کوئی بنیاد ہی نہیں. اس کو میں یوں بھی کہا کرتا ہوں کہ تمہارا منہ ہی نہیں کہ ہم سے دعا کرو، تمہاری دعا تمہارے منہ پر دے ماری جائے گی. کس منہ سے دعا کرتے ہو؟ تم نے ہمارا قانون، ہماری ہدایت جو ہم نے دی تھی اسے تو نافذ کیا ہی نہیں. لستم علی شے، پاکستان کی اس وقت صورتحال یہ ہے. بیزان دیات فت. نمبر دو، مذہبی اعتبار سے جب میں اس کو بیان کروں گا تو وہ یہ ہے کہ اللہ تعالی سے ہم نے وعدہ خلافی کی. ہم سے کہا تھا اے اللہ ہمیں انگریز اور ہندو کی دوہری غلامی سے نجات دے. انگریز کی غلامی بھی ہم پر تھی، ہندو کی بھی تھی، ہندو کی معاشی غلامی میں ہم مبتلا تھے. ہندو بنیا ایک گاؤں میں بیٹھا ہوا ہے، وہ سود پر رقمیں دے رہا ہے اور مسلمانوں کی زمینداروں کی زمینیں ہتھیا رہا ہے. یہ سارا کام، پورا کاروبار، پوری انڈسٹری ہندوستان میں ہندوؤں کے ہاتھ میں تھی، مسلمانوں کی کہاں تھی؟ لوگ پاکستان کی برکات جب بیان کرتے ہیں بہت سے دانشور تو کہتے ہیں کہ نہیں، پوری انارکلی بازار کے اندر ایک دکان تھی مسلمان کی، پوری انارکلی میں، جبکہ آبادی میں مسلمانوں کی اکثریت. تو یہ حال، ہمارے اوپر دو غلامیاں مسلط تھیں. ایک غلامی انگریز کی، وہ تھی عسکری، سیاسی، ریاستی غلامی، اور ایک تھی ہندو کی، یہاں تک کہ سماجی غلامی ہندو کی. ہندوؤں کے رسوم و رواج، ہندوؤں کے تہوار یہ ہم مناتے تھے، آج بھی مناتے ہیں. تو اے اللہ دعائیں تھیں. میں چونکہ خود عینی شاہد ہوں، میں نے مسلم اسٹوڈنٹ فیڈریشن کے ایک کارکن اور ایک رہنما بھی آپ کہہ سکتے ہیں، اس لیے کہ میں حصار ڈسٹرکٹ مسلم اسٹوڈنٹ فیڈریشن کا جنرل سیکرٹری تھا ہائی اسکول اسٹوڈنٹ کی حیثیت سے. وہاں فیڈریشن تھی ہی صرف ہائی اسکول کے اسٹوڈنٹس کی، اس لیے کہ کالج تو کوئی پورے ضلع میں تھا ہی نہیں، نو گورنمنٹ کالج. ایک کالج تھا بھیوانی، ایک قصبے میں ہندو، جو سیٹھوں کا قصبہ تھا اس میں ہندو کالج تھا بس، باقی ہائی اسکول کی مسلم اسٹوڈنٹ فیڈریشن تھی، اس کا میں جنرل سیکرٹری تھا، حصار ڈسٹرکٹ مسلم اسٹوڈنٹ فیڈریشن. ہم نے جلوس نکالے، نعرے لگائے، پاکستان کا مطلب کیا، لا الہ الا اللہ. ہم نے دعائیں مانگی جمعوں کے اجتماعات میں، عیدین کے اجتماع میں، اے اللہ ہمیں انگریز اور ہندو کی دوہری غلامی سے نجات دے تاکہ تیرے دین کا بول بالا کرے، تیرے نبی کا دیا ہوا نظام قائم کرے. ہم نے پاکستان، اللہ نے تو وعدہ پورا کر دیا. اور وہ آیت جو ہے سورہ اعراف کی ہے،
حضرت موسیٰ سے جب کہا تھا کچھ لوگوں نے, اسرائیلیوں نے, اے موسیٰ آپ کے آنے سے پہلے بھی ہمیں ستایا جاتا تھا, آپ کے آنے کے بعد بھی ستایا جاتا ہے, ہماری حالت میں تو کوئی فرق نہیں آیا آپ کے آنے سے. تو انہیں جواب دیا گیا, اللہ تعالیٰ نے جواب دیا, قل اے موسیٰ ان سے کہہ دو, عصا ربکم ان یہلک عدوکم, اب قریب ہے وہ وقت کہ تمہارا رب تمہارے دشمن کو ہلاک کر دے, فرعون اور اس کے لاؤ لشکر کو تباہ کر دے, غرق کر دے, وَيَسْتَخْلِفَكُمْ فِي الْأَرْضِ, زمین میں تمہیں حکومت دے, طاقت دے, فَيَنْزُرَ كَيْفَ تَعْمَلُونَ, پھر دیکھے گا تم کیا کرتے ہو. اسی امتحان میں ہم 56.5 برس گزار چکے ہیں اور ہم نے اللہ سے وعدہ خلافی کی. اس وعدہ خلافی کا نتیجہ میں نے آیات جو پڑھی ہیں شروع میں, سورہ توبہ کی 3 آیات, دنیا میں کوئی قوم اجتماعی طور پر اللہ سے کوئی وعدہ کر کے وعدہ خلافی کرے تو اس کی سزا کیا ملتی ہے, اس قوم میں اجتماعی طور پر نفاق اور منافقت کا مرض پیدا کر دیا جاتا ہے. نفاق اور منافقت جو کفر سے بھی زیادہ ناپسند ہے اللہ, ان المنافقین فی الدرک الاسفل من النار, منافقین جو ہے وہ جہنم کے سب سے نچلے درجے میں ہوں گے, جس کے لیے کہ حضور کی شفاعت سے انہیں محروم کیا گیا. استغفر لہم او لا تستغفر لہم لن یغفر اللہ لہم, آپ چاہے استغفار کریں ان کے لیے چاہے نہ کریں. اور سورہ توبہ میں تو ہے ان تستغفر لہم 70 مرتن, آپ 70 مرتبہ بھی استغفار کریں گے تب بھی ہم معاف نہیں کریں گے, وہ ہے منافق. چنانچہ ان آیات میں کیا کہا گیا, میں نے بارہا اس کو بیان کیا ہے, وَمِنْهُمْ مَنْ عَاهَدَ اللَّهَ, مدینہ کے منافقوں میں ایک قسم ان کی ہے جنہوں نے اللہ سے عہد کیا تھا, لَئِنْ آتَانَا مِنْ فَضْلِهِ, اگر اللہ ہمیں اپنے فضل سے نواز دے گا, غنی کر دے گا, دولت مند کر دے گا, لَنَصَّدَّقَنَّا, خوب صدقہ خیرات کریں گے, وَلَنَكُونَنَّ مِنَ الصَّالِحِينَ, اور ہم نیک لوگوں میں سے ہو جائیں. فَلَمَّا آتَاهُمْ مِنْ فَضْلِهِ, جب اللہ نے انہیں اپنے فضل سے نواز دیا, بَخِلُوا بِهِ, اب بخل سے کام لیا, تجوریوں کے دروازے مقفل, بخلو بہی, اور انہوں نے اللہ سے اعراض کیا. اس لیے اللہ تعالی نے فعاقبہم نفاقا فی قلوبہم, اللہ نے ان کے دلوں میں نفاق کی بیماری پیدا کر دی, الا یوم یلقونہ, یہ خطرناک ترین الفاظ ہے اس صورت کے, وہ نفاق قیامت کے دن تک قائم رہے گا, برقرار رہے گا, نکلے گا نہیں. یہ اللہ, جب یہ میں پڑھتا ہوں, حال عام طور پہ میں رک جاتا ہوں, یہ الفاظ ادا نہیں کیا کرتا, عاقبہم نفاقا فی قلوبہم پہ بات ختم کرتے ہیں, اس لیے آگے کے الفاظ لرزہ طاری کرتے ہیں, الا یوم یلقونہ, اس دن تک جو ملاقات کا دن ہوگا قیامت کا, اس وقت تک نفاق یہ رہے گا, بما اخلف اللہ ما وعدوہ, بسبب اس خلاف ورزی کے جو انہوں نے اللہ سے وعدہ کیا ہوا اور اس میں خلاف ورزی کی, وبما کانوا یکسبون, اور وہ جو جھوٹ بولتے رہے کہ ہم ایسا کریں. تو پاکستانی قوم اس وقت اس اعتبار سے اجتماعی منافقت کا شکار ہے. کچھ افراد ہیں جو لگے ہوئے ہیں, کوشش میں رہے اور ہیں اب بھی, کہ یہ قوم جو ہے بھٹکی ہوئی اپنی راہ, اپنی منزل کو دوبارہ یاد کر لے, کبھی بھولی ہوئی منزل میں یاد آتی ہے راہی کو, کچھ لوگ ہیں وہ مستثنی ہیں. لیکن آپ کو معلوم ہے ایکسیپشنز پروو دی رول, استثناءات جو ہوتے ہیں اس سے تو پھر کوئی قانون بالکل ثابت ہو جاتا ہے, یہ تو مستثنی ہے, رول از سمتھنگ ایلس. وہ رول کیا ہے, آج ہم بحیثیت مجموعی دنیا کی منافق ترین قوم ہیں. 3 قسم کے نفاق آپ کے یہاں آ چکے ہیں, نفاق قومی, پہلے ہم ایک قوم تھے ہندو کے مقابلے میں, ایک قوم, 2 قومی نظریہ, ہندو ایک قوم, ہم دوسری قوم, آج ہم نفاق باہمی میں قومیتوں میں تحلیل ہو گئے, اب قومیت ہے, 4 تو شروع سے تھی, پنجابی, پٹھان, بلوچی, سندھی, اس میں اضافہ ہوا ہے, سرائے کی قومیت وہ بھی مبتعی ہے, ہماری علیحدہ قومیت ہے, یہ نفاق باہمی ہے. نفاق کردار, جھوٹ, وعدہ خلافی اور خیانت. حضور نے فرمایا آیت المنافق 3, 3 نشانیاں ہیں
منافق کی. دوسری حدیث میں آتا ہے وَإِنْ صَامَ وَصَلَّى وَزَعَمَ أَنَّهُ مُسْلِمٌ، جس میں یہ تین صفات ہیں، وہ چاہے نماز پڑھتا ہو، روزہ رکھتا ہو اور اپنے آپ کو مسلمان سمجھتا ہو لیکن وہ منافق ہے. اب وہ تین علامتیں کیا ہیں؟ جب بولے جھوٹ بولے، جب وعدہ کرے خلاف ورزی کرے، کہیں امین بنایا جائے تو خیانت کرے. یہ تینوں چیزیں ہمارے ہاں عوامی سطح پر جس طرح ہیں وہ تو سب کو معلوم ہے، لیکن جو زیادہ قابل توجہ قابل حضر بات ہے وہ کیا ہے کہ ہمارے ہاں جو جتنا اونچا ہے اتنا ہی جھوٹا، اتنا ہی وعدہ خلاف اور اتنا ہی بڑا خائن ہے. اربوں کی خیانتیں ہوتی ہیں، اب وہ سینکڑوں ہزاروں والی بات تو ختم ہو گئی. غبن غبن در غبن. اس نفاق کے ہم اس وقت مریض ہیں. اسی کا ایک اور نقشہ، اس کے نتیجہ یہ ہو سکتا ہے جیسا کہ میں نے کہا کہ اللہ کا عذاب عذاب ادنا کی شکل میں آ چکا ہے 1971 میں، زبردست شکست. 93,000 ہمارے قیدی ہندوستان کے پاس گئے، پاکستان 200,000 ہو گیا، بدترین شرمناک شکست. ہمارے ٹائیگر جنرل نے اپنا پستول پیش کیا. یہ ہے عذاب ادنا. قرآن مجید میں سورہ سجدہ میں آئے تھے وَلَنُذِيقَنَّهُمْ مِنَ الْعَذَابِ الْأَدْنَى دُونَ الْعَذَابِ الْأَكْبَرِ، ہم انہیں مزہ چکھائیں گے چھوٹے عذاب کا بڑے عذاب سے پہلے. چھوٹا عذاب کیا ہے؟ یہ جو اللہ ذرا جھنجھوڑنے کے لیے، بیدار کرنے کے لیے شاید جاگ جائے، کبھی قحط آ گیا، کبھی کچھ اور آ گیا، کبھی سیلاب آ گیا، اللہ کی طرف متوجہ ہو. لیکن یہ کہ ہم نے اس عذاب ادنا جو حادثہ تھا اس سے کوئی سبق حاصل نہیں کیا. پھر عذاب اکبر ہے جو اب سر پر کھڑا ہوا ہے، اور عذاب اکبر دنیا میں، ایک تو آخرت کا عذاب ہے. دنیا میں عذاب اکبر کیا ہوتا ہے؟ کسی قوم کو جڑ سے اکھاڑ پھینکا جائے. جو دنیا میں آتا رہا ہے قوموں کے اوپر، قوم نوح پر، قوم ہود پر، قوم صالح پر، یہ کون سا عذاب تھا؟ فَقُطِعَ دَابِرُ الْقَوْمِ الَّذِينَ كَفَرُوا، ان کی جڑ کاٹ دی گئی. جڑ اگر رہے تو پھر دوبارہ وہ پودا اگ سکتا ہے، جڑ سے اکھاڑ دیا جائے تو اب پودے کے دوبارہ اگنے کا کوئی امکان نہیں. یہ بھی الفاظ آئے ہیں لا یرا الا مساکنہم، کہ اب ان کے مسکنوں کے سوا کچھ نظر نہیں آتا. قوم سمود کے جا کر وہ محل دیکھ لیجئے جو انہوں نے چٹانیں تراش تراش کر بنائے تھے، ان میں رہنے والا تو کوئی نہیں. اور یہ الفاظ بھی آئے ہیں کہ جیسے وہ کبھی آباد ہی نہیں، کالم یغنو فیہا، کوئی تھا ہی نہیں. نسیم منسیہ، وہ عذاب ہے اکبر. اور نوٹ کیجئے، میں اس کا انذار کر رہا ہوں کم سے کم سن 84 سے، 20 برس ہو گئے. میں واحد شخص ہوں اس پورے ملک کے اندر جو اس وقت سے کہہ رہا ہے پاکستان کا وجود نہیں رہے گا، نہیں رہے گا، نہیں رہے گا اگر ہم نے یہاں اسلام کو قائم نہ کیا. یہ اپنے ریزون دیا کو چھوڑ چکا، گم کر چکا ہے ہی نہیں، وجود کے لیے جواز نہیں ہے، بے جواز چیز قائم نہیں رہا کرتی. لہذا میں نے اس وقت کتاب لکھی تھی استحکام پاکستان، اب بھی موقع ہے اسے مستحکم کر لو. اور استحکام اسی سے آئے گا، یہاں اسلامی انقلاب آئے، اسلام کا نظام عدل اجتماعی بھی قائم کیا جائے، اسلامی شریعت اور قوانین بھی نافذ کیے جائے. پھر میں نے لکھی تھی اسی کا دوسرا حصہ، استحکام پاکستان اور مسئلہ سم، اور اس میں یہ الفاظ ہیں موٹے حروف میں شروع میں لکھے ہوئے کہ ایک ہی سن تھا، سن 92-93 ہجری، 712-13 عیسوی، ایک اس میں اسلام سندھ میں داخل ہوا محمد ابن قاسم کے ذریعے. اسی سن میں اسلام یورپ میں داخل ہوا طارق ابن زیاد کے ذریعے، ایک ہی سن، سائملٹینیس. اسپین میں اسلام اور مسلمانوں کا نام و نشان ختم ہوئے 500 برس سے زائد ہو گئے. 1492 میں سقوط غرناطہ کے بعد وجود ختم ہو گیا. 1602 تک پھر ہسپانیہ میں آئبیرین پیننسولا میں کوئی مسلمان نہیں چھوڑا گیا، یا قتل یا جلا دیے گئے، یا پھر جہازوں میں بھر بھر کر اور شمالی افریقہ کے ساحل پر لا کر ڈب کر دیے گئے.
تو میں نے لکھا کیا یہی تاریخ ہندوستان میں بھی دہرائی جانے والی ہے؟ یہ میری 1984-85 کی بات ہے. اور مجھے یاد آتا ہے کہ جب ہماری جو سابقہ امت تھی بنی اسرائیل, جب ان پر پہلا عظیم ترین عذاب آنے والا تھا نبوکڈنصر کے ہاتھوں, جس میں حضرت سلیمان کا بنایا ہوا معبد مسجد, مسجد اقصی اصل وہ تھی جس کو کہ مسمار کر دیا گیا, دو اینٹیں بھی سلامت نہیں رہی, 600,000 یہودی آن دی اسپاٹ قتل کیے گئے, اور 600,000 کو وہ ہانک کر لے گیا. اس کو وہ کہتے ہیں ایرا آف کیپٹیویٹی, 100 سال تک وہ بیبیلونیا میں, بیبیلونیا اس وقت عراق کو کہتے تھے. نبوکڈنصر جو ہے وہ ایک طرح کا نمرود تھا, عراق کے بادشاہوں کو نمرود کہتے تھے, جیسے مصر کے بادشاہ فرعون کہلاتے تھے. تو وہاں نمرود جو ہے ان کو لے گئے, وہاں وہ 100 برس تک کیپٹیویٹی میں رہے. جب یہ صدا آنے والی تھی اس وقت جو بنی اسرائیل کے انبیاء تھے, یشعیاہ علیہ السلام, یرمیاہ علیہ السلام, حزقیل علیہ السلام, یہ انذار کرتے رہے کرتے رہے کرتے رہے کرتے رہے, کہتے رہے دیکھو درخت کی جڑ پر کلہاڑا رکھا جا چکا ہے. یہ میں غور کرتا رہا, کلہاڑا تو گرتا ہے, رکھا تو نہیں جاتا, لیکن بعد میں سمجھ میں آ گیا. آپ نے دیکھا ہوگا کہ چاہے لکڑی پھاڑنے والا ہے, چاہے کوئی اور, چاہے جلاد, پہلے وہ اپنا جو ہے اس گردن پر رکھتا ہے, یعنی یہ کہ مجھے یہاں ضرب لگانی ہے, معین کرتا ہے, پھر اٹھا کر مارتا. کلہاڑے کو بھی پہلے اس لکڑی کے اوپر رکھے گا کہ یہ جگہ ہے جہاں پر کہ مجھے اب جسے ایم کرنا ہے, دیکھو پھر اٹھا کر مارتا. تو کلہاڑ جب درخت کی جڑ پر کلہاڑا رکھا جا چکا ہے, ہوش میں آ جاؤ, جاگ جاؤ. لیکن یہی ہے مرنے والی امتوں کا عالم پیری, کسی کے کان پر جو نہیں رہیں گی. اور صورت کیا بن گئی, حالی کے الفاظ سنا رہا ہوں. کسی نے یہ بقراط سے جا کے پوچھا, مرض تیرے نزدیک مہلک ہیں کیا کیا؟ کہا, دکھ جہاں میں نہیں کوئی ایسا کہ جس کی دوا حق نے کی ہو نہ پیدا. اور یہ حدیث نبی ہے, ما انزل اللہ من دائن الا انزل له دواء, اللہ نے کوئی مرض ایسا پیدا نہیں کیا جس کی دوا نہ اتاری ہو, مگر وہ مرض جسے آسان سمجھیں, کہے جو طبیب اس کو ہزیان سمجھے. یہی حال دنیا میں اس قوم کا ہے, بھنور میں جہاز آ کے جس کا پھنسا ہے, کنارہ ہے دور اور طوفان بپا ہے, گما ہے یہ ہر دم کہ اب ڈوبتا ہے. نہیں لیتے کروٹ مگر اہل کشتی, پڑے سوتے ہیں بے خبر اہل کشتی. یہ انداز ہے ہمارا, اور قرآن مجید میں اس کا جو نقشہ کھینچا گیا ہے, وہ جو میں نے پہلی آیات آپ کو سنائی تھی, آج ایک شخص کا ذکر کیا قرآن نے, وَتْلُ عَلَيْهِمْ نَبَأَ الَّذِي آتَيْنَاهُ آيَاتِنَا. اے نبی, ان کو ذرا اس شخص کا واقعہ سنا دیجئے جسے ہم نے اپنی آیات عطا کی تھی. بعض لوگوں نے ترجمہ کیا آیات کا علم, نہیں یہ غلط ہے. آیات جو ہے معجزوں کو بھی کہتے ہیں, آیات کرامات کو بھی کہتے ہیں, اس لیے کہ نبیوں کے لیے معجزہ ہوتا ہے خرق عادت, اور غیر نبی کے لیے اولیاء اللہ کے لیے کرامات ہوتی ہیں. تو کوئی صاحب کرامت بزرگ تھا, بہت بڑا جو ہے کوئی عالم بھی تھا, کوئی روحانی شخصیت بھی تھی, ہم نے اسے اپنی آیات عطا کی, فنسلخ منہا, ان میں سے نکل بھاگا, اپنے اس مقام کو چھوڑ دیا. اس کا ذکر آتا ہے تورات میں کہ ایک عورت کے چکر میں پھنس کر پھر اس کی ساری نیکی, سارا تقویٰ, سارا زہد ختم. فَأَتْبَعَهُ شَيْطَان, تو اب شیطان اس کے پیچھے لگ گیا. بڑا اہم جگہ ہے یہ, پہلے انسان خود غلط حرکت کرتا ہے تب شیطان اس کے پیچھے لگتا ہے, پہلا فیصلہ اپنا ہوتا ہے. فَأَتْبَعَهُ شَيْطَان فَكَانَ مِنَ الْغَاوِينَ, پھر وہ ہو گیا بہت ہی گمراہ لوگوں میں. وَلَوْ شِئْنَا لَرَفَعْنَاهُ بِهَا, اگر ہم چاہتے تو اسے اور بلندی عطا کرتے. وَلَاكِنَّهُ أَخْلَدَ إِلَى الْأَرْضِ, مگر وہ تو زمین میں دھستا چلا گیا. اس کے کیا معنی, وَاتَّبَعَ هَوَاهُ, اپنی زمینی خواہشات کی
حیوانی خواہشات کی پیروی کے اندر لگ گیا. فمثلہ کمثل الکلب، تو اس کی مثال کتے کسی ہے، ان تحمل علیہ یلہس او تترکہ یلہس، اس پر اگر آپ کو بوجھ لاد دیں گے تب بھی وہ ہانپے گا، اس کی زبان نکلی رہے گی اور جو ہے اس میں سے رال ٹپکتی رہے گی، اور اگر چھوڑ دو کوئی بوجھ نہ لادو تب بھی اس کا یہی حال رہے گا. اس کے اندر ہرس اتنی زیادہ ہے، اتنی زیادہ ہے کہ ہر وقت اس کی زبان لٹکی رہے گی باہر اور رال ٹپکتی رہے گی. اب فرمایا ذالک مثل القوم الذین کذبوا بآیاتنا، یہ تو ایک فرد کی ہم نے آپ کو مثال سنائی ہے، یہی مثال اس قوم کی ہے جو ہماری آیات کو جھٹلا دے. پاکستان ایک باکرامت ملک تھا، یہ ایک معجزہ تھا اللہ، اس کی کرامتیں میں ابھی آپ کو گنواؤں گا اگرچہ یہ میرا مضمون ایسا ہے جو بہت دفعہ میں نے بیان کیا ہے. آخری آیت، سا مثلا القوم الذین کذبوا، بری مثال ہے اس قوم کی جس نے ہماری آیات کو جھٹلایا. وانفسہم کانوا یظلمون، اور وہ اپنے اوپر ہی ظلم کرتے رہے، کسی اور کا کیا بگاڑ سکتے تھے. اب دیکھیے ہماری کرامات کیا تھیں پاکستان کی. پاکستان کی تمہید کے لیے نمبر ایک اللہ تعالی نے سلسلہ مجددین عرب سے منتقل کر کے ہندوستان میں لگا دیا. احمد سرہندی وہ ملک میں سرمایہ ملت کا نگہبان، ورنہ ہما اوستی تصور کے اندر پاکستان ختم تھا، مسلمان ختم تھے انڈیا کے اندر، اور دین الہی تو دین الہی ہوتا، اسلام تھوڑا ہی ہوتا. نمبر دو، بیسویں صدی عیسوی میں جتنے اعظم رجال ہندوستانی مسلمانوں میں پیدا ہوئے کہیں نہیں پیدا ہوئے، علامہ اقبال جیسا مفکر، مولانا مودودی جیسا مصنف، مولانا الیاس جیسا مبلغ، پوری دنیا میں ٹکر نہیں. نمبر تین، تحریک چلی خلافت کی تو صرف ہندوستان میں، حالانکہ خلافت اگر مسئلہ تھا تو پوری دنیا کے مسلمانوں کا تھا، کسی اور ملک کے مسلمانوں کے کانوں پہ جوں تک نہیں رہی، اور یہاں ایسے زور سے چلی کہ ہندو گاندھی مہاتما گاندھی کو اس میں شریک ہونا پڑا، بولی اما محمد علی کی جان بیٹا خلافت پہ دے دو، ساتھ ہوں تیرے شوکت علی بھی جان بیٹا خلافت پہ دے دو، ہندوستان گونج گیا. نمبر چار، آزادی کی تحریک چلی تو یہاں مذہب کو انووک کیا گیا، پوری دنیا میں مقامی نیشنلزم کی بنیاد پر تحریکیں چلی، ملے نیشنلزم انڈونیشیا اور ملائیشیا میں، عرب نیشنلزم عالم عرب، اسلام نہیں، ترک نیشنلزم سے ترکی کو بچایا مصطفیٰ کمال نے، سلطنت عثمانیہ ختم ہوئی لیکن ترکی کم سے کم رہ گیا، ورنہ اس کا نام و نشان ترکی کا مٹ جاتا. اتنا انتقام تھا یورپ والوں میں کہ انہوں نے ہم پر 400 برس تک حکومت کی ہے، پورا جو مشرقی یورپ تھا وہ ان کے تحت تھا. نمبر پانچ، پاکستان بنا ہے تو معجزہ، کیوں؟ گاندھی جیسا لیڈر، کانگریس جیسی جماعت، ہندوؤں کی اکثریت، مالدار زیادہ، تعلیم یافتہ زیادہ، ان کے مقابلے میں پاکستان کی کیا، مسلمانوں کی کیا حیثیت تھی، جبکہ مسلمانوں میں بہت سے مضبوط طبقات کانگریس کے ساتھ تھے، جمعیت علماء ہند بہت بڑی طاقت تھی، پنجاب میں احرار بہت بڑی طاقت تھے، سرحد میں سرخ پوش سرحدی گاندھی عبد الغفار خان بڑی طاقت تھی. گاندھی نے چند ہفتے پہلے کہا تھا پاکستان صرف میری لاش پر بن سکتا ہے، بن گیا پاکستان، حالانکہ قائد اعظم ایک سال پہلے آزاد پاکستان کے مطالبے سے دستبردار ہو گئے تھے جب انہوں نے کیبنٹ مشن پلان قبول کر لیا تھا جس سے ہندوستان تین زون میں ہوتا، مرکزی حکومت ایک ہوتی. بہرحال پھر سب سے بڑی کرامت، پاکستان نازل ہوا لیلۃ القدر میں، رمضان کی 27ویں شب، پھر سب سے بڑی جو ہے پاکستان میں قرارداد مقاصد پاس ہو گئی، اعلان ہو گیا حاکمیت اللہ کی، یہ گویا کہ سیکولرزم کے خلاف بغاوت، ہمارا حاکم اللہ ہے،
اور کتاب و سنت کی حدود کے اندر اندر ہم اپنے اختیارات کو استعمال کریں. ان ساری کرامات کے ہوتے ہوئے پھر ہم سیکولرزم کی راہ پر چلے گئے اور آج تک ہے. وَتْلُ عَلَيْهِمْ نَبَأَ الَّذِي آتَيْنَاهُ آيَاتِنَا فَانْسَلَخَ مِنْهَا فَأَتْبَعَهُ الشَّيْطَانُ. سب سے بڑا شیطان یہودی جو پیچھے لگا. قرارداد مقاصد کا مصنف قتل کر دیا گیا. لیاقت علی خان جس نے جا کر امریکہ میں یہ کہہ دیا تھا, یہودیوں نے ایک بڑا انہیں ریسپشن دیا اور کہا کہ آپ اگر اسرائیل کو تسلیم کر لیں تو ہم یہ دیں گے یہ دیں گے یہ دیں گے یہ دیں گے. جواب میں اس شخص نے کہا, جینٹلمین, اور سولز آر ناٹ فار سیل. حضرات, ہماری روحیں بکاؤ نہیں ہیں. اس کا مزہ چکھا دیا, قتل کرا دیا, ایک مسلمان کے ہاتھوں قتل کرا. فات باہو شیطان, اب شیطان لگ گیا. سن 56 میں کچھ دستور کے اندر اسلام آنے لگا تھا. ایوب خان کو بلا کر اس کے پیٹھ پر ہاتھ پھیرا گیا, جاؤ اٹھاؤ یہ نیشنل, یہ جو کانسٹیٹیوٹ اسمبلی ہے یہ بھی ختم کرو, 56 کا دستور بھی ختم کرو, نہ بانس رہے نہ بانسری, تم اس دستور ساز اسمبلی کو ختم کرو. یہ سب کہاں سے ہو رہا؟ یہودیوں کی طرف سے. بہرحال یہ آیات الہی سے ہمارا نکل بھاگنا تھا جس پر شیطان ہمارے پیچھے لگ گیا, اور آج ہم اس جگہ پر آ گئے کہ میں آپ سے کہہ رہا ہوں کہ شاید نسیم منسیہ ہو جائے, یہ ختم ہو جائے بالکل, اس کا وجود نہ رہے, تمہاری داستان تک بھی نہ ہوگی. داستانوں میں اس کا امکان موجود ہے. یا نمبر دو, ایک تابع محمل بن کر رہ جائے بھارت کا اور کچھ نہیں, سر جھکا کر. کبھی ہم کہتے تھے نہیں, ہم برابری کی سطح پر بات کرنا چاہتے ہیں. اب آئیے, میں نے کہا تھا کہ دو اسباب ہیں اس کے, ایک تھا اصلی اور بنیادی اور داخلی اور خود کردہ, ایک ہے جو باہر سے آیا ہے اور یہ فوری سبب ہے. اس کا اصل, اس کے لیے قوت جو ہے پیچھے, وہ یہودی ہیں, اسرائیل ہیں, جو پاکستان کے خاتمے پر, ورنہ کم از کم اس کا ایٹمک جو مسئلہ ہے ختم کر کے, چاہے بمباری کرنی پڑے, حملہ کرنا پڑے کسی اور ذریعے سے, اس کے ایٹمک دانت توڑ کر اور اسے ہندوستان کے سامنے ڈال دیا جائے, اس کے سامنے سر جھکائے, اس کا تابع محمل بن جائے تو ٹھیک. اور یہودیوں کو پاکستان سے جو خطرہ ہے, میں نے بارہا کہا ہے, 1967 کی عرب اسرائیل جنگ جو ہوئی تھی جس میں انہیں بڑی فتح حاصل ہوئی تھی, اس کے بعد انہوں نے ایک جشن منایا یہودیوں نے پیرس میں, اور اس میں تقریر کی بن گوریون نے, اور اس نے کہا ہمیں کسی عرب ملک سے کوئی خطرہ نہیں ہے, ہمیں خطرہ ہے تو صرف پاکستان سے. اور یہ بات 1967 کی ہے, ابھی پاکستان ایٹمک پاور نہیں تھا. اس کے باوجود انہیں پتا تھا کہ یہاں کچھ جذبات ہیں, یہاں امکان موجود ہے کہ اسلام ایک سیاسی, سماجی اور معاشی نظام کی حیثیت سے سامنے آ جائے. اور یہ جان لیجئے, یہودی خوب جانتے ہیں پروفیسیز جو ہیں انبیاء کی, انہیں خوب معلوم. بن گوریون ہی وہ شخص ہے جس نے اپنی کتاب میں لکھا ہے, دی گولڈن ایرا آف اور ڈائسپورا واز مسلم اسپین. ہمارا جو عہد تھا جس میں کہ ہمیں دنیا میں پھیلا دیا گیا تھا, نکال دیا گیا تھا فلسطین سے ڈایاسپورا, اس کا بہترین دور جو ہے مسلم اسپین ہے. اسپین کی فتح میں طارق ابن زیاد کی مدد کی تھی یہودیوں نے, اس لیے کہ عیسائی سخت ظلم ڈھاتے تھے یہودیوں کے اوپر, اس لیے طارق ابن زیاد اور وہاں کے پھر حکمران مسلمان جو ہے وہ یہودیوں کی بہت قدر کرتے تھے, انہیں بڑا عروج وہاں حاصل ہوا. گولڈن ایرا آف اور ڈایاسپورا از مسلم اسپین, وہی بن گوریون یہ کہہ رہا. انہیں اندازہ ہے کہاں سے طاقت آئے گی, جو پیشنگوئیاں حضور کی احادیث میں, انہیں اندازہ ہے. امریکہ میں اس نے 9/11 کا واقعہ اسرائیل نے کرایا, یہودیوں نے کرایا, اسرائیل کی موساد نے کرایا, اور امریکہ میں جو یہودی ہیں بہت اعلیٰ مناصب پر
اور جو وہاں کی ایڈمنسٹریشن کے اندر گھسے ہوئے ہیں ان کی مدد سے کرایا, ورنہ ہو ہی نہیں سکتا تھا, امپاسبل. میں نے سنا ہے کہ یہ مانا تھا کسی بہت بڑے امریکی جو ہے ذمہ دار حکمرانوں میں سے کسی نے کہ ہم پر بات ثابت ہو چکی ہے کہ اسامہ کے پاس کوئی ایسا ساز و سامان نہیں تھا کہ وہ 9/11 کا کام کر سکے. اور میں نے یہ کہا تھا ایک موقع پر, اسامہ کیا, اسامہ کا باپ بھی وہ کام نہیں کر سکتا. اتنی پریسیژن کے ساتھ جانا جہاز کا اور سیدھا اپنے ٹارگٹ پہ ٹکرا جانا, اس پر کتابیں لکھی جا چکی ہیں. لیکن یہ کہ ان چیزوں کو لانے نہیں دیتے, وہ ذرائع ابلاغ عامہ کے اندر نہیں, کتاب پوری لکھی جا چکی کہ اس فیصلے کے اندر امریکی حکومت کے لوگ اور مساعد شامل تھے. اور جہازوں کے اندر اس سے پہلے جو ہے فوراً جیسے جہاز نے ٹیک آف کیا ایک گیس چھوڑ دی گئی تھی جس سے سب مر گئے تھے, پائلٹ بھی اور سارے مسافر بھی. اور وہاں ایک کمپیوٹرائز پروگرام جو ہے اس جہاز کے اندر پہلے ہی رکھا جا چکا تھا کہ جیسے ہی پائلٹ ختم ہو وہ کمپیوٹر جو ہے وہ اس کو ٹیک اوور کر لے گا, اور اس میں پروگرام اور سارا کا سارا کہ کہاں جانا ہے کہاں ٹکرانا دیا ہوا تھا. بہرحال یہ 9/11 یہودیوں کا کیا ہوا, لیکن طاقتور ابلاغ کے ذریعے سے اس کا فوراً رخ پھیر دیا القاعدہ. یہ میں نے پہلی مرتبہ یہ لفظ سنا ہے القاعدہ, یہ بش کی زبان سے. 9/11 کے فوراً میں نے تو کبھی سنا بھی نہیں تھا. یہ قاعدہ کیا ہے, کون سی تنظیم ہے, کیا اس کا صغرا کبرا, کبھی سنا بھی نہیں, میں نے نہیں سنا تھا. لیکن رخ پھیر دیا. صدر پرویز مشرف صاحب نے, اب جو باتیں میں کہہ رہا ہوں ان میں سے بعض باتیں میں نے اپنے عید الاضحیٰ کے خطبے میں بھی کہی تھی, پرسوں جو جمعہ کا خطاب میں نے کیا اس میں بھی کہی ہیں, لیکن آج کے مضمون کو مکمل کرنے کے لیے مجھے انہیں کچھ اختصار کے ساتھ دہرانا پڑے گا. جنہیں تفصیل درکار ہو وہ میرا پرسوں کا جمعے کا کیسٹ وغیرہ لے کر پڑھ لیں. صدر مشرف صاحب نے جب 9/11 کا حادثہ پیش آ گیا اور ایک ہی ٹیلی فون پر وہ بتاشے کی طرح بیٹھ گئے, یو ٹرن لے لیا, دھمکی سے مر گیا کہ نہ باب نبرد تھا. لہذا نہ مرد نبرد تھا, دھمکی سے ڈر گیا. اس وقت انہوں نے کچھ اجلاس منعقد کیے تھے جیسے آج کل بھی کر رہے ہیں. آج کل ایک بڑا کنونشن ہوا ہے علماء کا بہت, ایک پھر چھوٹا اجلاس اور بلایا ہوتا ہے. اس وقت انہوں نے 16 ستمبر, 5 دن بعد 16 ستمبر 2001 کو صبح کے وقت تو ایک کنونشن بلایا تھا صحافیوں کا, وفد, کنونشن نہیں کہنا چاہیے, اور آفٹرنون میں سپہر کو علماء و مشائخ کا. میں نہ علماء میں سے ہوں سکہ بند اور نہ میں مشائخ میں سے ہوں, لیکن مجھے پتہ نہیں کیسے بلا لیا, مجھے اللہ تعالیٰ کو کچھ کہلوانا تھا تو کوئی شکل پیدا کی. وہاں انہوں نے اصل میں ہی وانٹیڈ ٹو سیل ہز آئیڈیا, اپنی باتوں کا ہم خیال بنانے کے لیے کہ یہ لوگ وہ ہیں کہ جو اوپینین فارمنگ کے اندر جو ہے حصہ لیتے ہیں. میں نے وہاں سب لوگوں نے اپنی رائے دی صدر صاحب کی پہلی تقریر کے بعد, اور مجھے کچھ غصہ چڑھتا گیا کہ اگرچہ ایک حق بات تو سب نے کہی کہ جناب ابھی تک کوئی جرم ثابت نہیں ہوا ہے, نہ اسامہ کے خلاف اور نہ طالبان کے خلاف, تو بغیر جرم کے سزا دینا ثبوت کے یہ عدل و انصاف کے اصولوں کے خلاف ہے. کہا ذرا دبی زبان میں, اور اس کے ساتھ ہی کچھ لوگوں نے بڑا چاپلوسانہ انداز اختیار کیا. تو جیسے وہ چاپلوسانہ انداز میرے سامنے آیا مجھے وٹ چڑھنا شروع ہوا. اتفاق سے میں آخری تھا اس میں, اس لیے کہ میں صدر صاحب کے ساتھ کی کرسی پر بیٹھا ہوا تھا بائیں ہاتھ, دائیں ہاتھ سے انہوں نے شروع کیا تھا اوپینین لینا, تو ہوتے ہوتے آخر میں میری باری آئی. میں نے کہا دیکھیے صدر صاحب, اگر آپ نے اس وقت طالبان کے خلاف امریکہ کا اعلی کار بننا پسند کیا تو گن لیجئے 3 باتیں. اولاً یہ عدل و انصاف کے اصولوں سے بغاوت ہوگی, وہی بات جو سب نے کہی تھی کہ ابھی کوئی جرم ثابت نہیں ہے,
عدل و انصاف کے خلاف ہے کہ سزا دی جائے بغیر جرم کے ثبوت کے. نمبر دو، یہ غیرت اور حمیت کے خلاف ہوگا. ہم نے ایک حکومت کو سپانسر کیا، طالبان کو پاکستان بے نظیر کے دور میں، اور بابر اس وقت جو تھے وزیر داخلہ ان کے ذریعے سے سپانسر کیا گیا، امریکہ سپانسر کرنے والوں میں شامل ہے، اور ہم نے اس کو تسلیم کیا. اور ہمارے ہاں آج بھی سفارت خانہ موجود ہے، ملا ضعیف موجود ہے سفیر، اور صرف ایک دھمکی پر آپ ان سے پیٹ پھیر لیں. آخر غیرت بھی کسی شے کا نام ہے؟ غیرت ہے عجب چیز، جہاں تگ و دو میں پہناتی ہے درویش کو تاج سر دارا. ہمارے حال یہ ہو گیا ہے کہ اب کوئی غیرت باقی نہیں رہی. کہ نہ کہ تھا کہ غیرت ناک تھا جس کا گئی تیمور کے گھر سے. تیسری بات میں نے کہی، یہ اللہ کے اور دین کے اسلام کے خلاف بغاوت ہوگی، اس لیے کہ ایک مسلمان ملک کے خلاف ایک غیر مسلم حکومت غیر مسلم ملک کی مدد کرنا اسلام سے بغاوت ہوگی. البتہ میں نے کہا کہ جو مصلحتیں آپ بیان کر رہے ہیں وہ صحیح ہیں. مصلحتیں کیا تھی؟ ہمارا کشمیر کا مسئلہ حل ہو جائے گا، امریکہ کرا دے گا. ہمارا ایٹمی اثاثہ محفوظ رہے گا، ہم اس وقت کسی خطرے سے دوچار نہیں ہوں گے. میں نے کہا یہ آپ کی تینوں باتیں ٹھیک ہیں، میں مانتا ہوں، لیکن یہ عارضی ہیں، بہت جلد آپ کی باری بھی آ کر رہے گی. اس کی وجہ کیا ہے؟ ان تمام واقعات کے پیچھے اصل سازش اسرائیل کی ہے، امریکہ کی نہیں ہے. یہ تو اسرائیل کی سازش ہے، اور اسرائیل کا سب سے بڑا ٹارگٹ پاکستان ہے. اسرائیلیوں کو توقع یہ تھی کہ امریکہ ایک دم جھپٹے گا افغانستان پر بھی، اور افغانستان کے سپورٹر پاکستان پر بھی. تو آپ کی باری آ کر رہے گی، یہ نہ سمجھیے کہ آپ بچ جائیں گے. مجھے افسوس ہے، اور یہ میں نے افسوس ظاہر کیا تھا عید الاضحیٰ کے موقع پر بھی، پھر اپنے جمعے میں بھی، مجھے خوشی نہیں ہے کہ میری پیشن گوئی حرف بحر ثابت ہوئی صحیح. افسوس ہے، لیکن مجھے بھی یہ توقع نہیں تھی کہ اتنی جلدی معاملہ ہو جائے. آج کیا صورت ہے؟ ایک ایک کر کے وہ مصلحت ہم سے دامن چھڑاتی جا رہی ہے. سب سے پہلے کشمیر کاز، ہمیشہ سے ہمارا موقف رہا ہے بھارت کے مقابلے میں، پہلے کشمیر پر بات ہوگی پھر کسی اور مسئلے. یہ بہت عرصے سے بات چلی آ رہی ہے، میں تفصیل بحث کر چکا ہوں جمعے کی خطاب میں، وہ آپ میں پھر کہوں گا کہ اس کیسٹ کو لے کر سنیں. اب ہم اس پر آ گئے کہ باقی ساری باتیں ہو رہی ہیں، کشمیر کا مسئلہ کہیں آس پاس بھی نہیں. ہمارے وزیر بھی کہہ رہے ہیں خارجہ یہ کوئی ایک دو دن میں حل ہونے والا مسئلہ نہیں ہے، دو چار مہینوں میں حل ہونے والا مسئلہ نہیں ہے. فل نارملائزیشن جو بھارت چاہتا تھا، آج ہم نے اس کے سامنے ہتھیار ڈال دیے. نمبر دو، جو جہاد ہم 14 سال سے سپانسر کر رہے تھے، اسے جہاد فی سبیل اللہ قرار دے رہے تھے، وہ بند ہاتھ اٹھا دیا. جس کا ریئیکشن میں پہلے بیان کر چکا ہوں، کشمیریوں کا ریئیکشن یہ، پاکستان ہیز بیٹریڈ اس، بیٹرے کیا ہمیں، دھوکہ دیا ہمیں، مروایا. ایک بات میں کہا کرتا تھا، کشمیری جہاد جب شروع ہوا میں ہمیشہ سے مخالف تھا اس کو. بڑی تلخ بات ہے جو کہہ رہا ہوں، کہ پاکستان کشمیریوں سے 1965 کا بدلہ لے رہا ہے. 1965 میں کیا ہوا تھا؟ ہم نے اپنے بہترین کمانڈوز کو کشمیر میں داخل کر دیا تھا، اس توقع پر کہ کشمیری مسلمان سپورٹ کریں گے انہیں. کشمیریوں نے کوئی سپورٹ نہیں کیا، وہ سارے کے سارے ختم ہو گئے، مارے گئے. اور برعکس اس کے یہ کہ ہندوستان لاہور پہ ہمراہور ہو گئے، جسے آپ کہتے ہیں فائرڈ بیک. ہماری اٹیمپٹ بھی ناکام، کشمیریوں نے ساتھ نہیں دیا تو جرم ہوا نا ہمارے نزدیک. اب بدلہ لیا کشمیری کو، مروایا کشمیریوں. ہاں پاکستان سے جانے والے بھی بہت سے جو ہیں انہوں نے جانے دی ہیں، لیکن اصل پہاڑ تو ٹوٹتا رہا کشمیریوں پر. عورتیں تو ان کی ہیں نا جن کی عصمت دری ہوئی ہے، ان کی لڑکیاں ہیں نا جن کی عصمت کو پامال کیا گیا، ان کے گھر ہیں نا جو مسمار کیے گئے، ان کی آبادیاں ہیں
جو تھوک کے حساب سے جو ہے وہ جلا دی گئی، ان کی دکانیں ہیں جو ختم ہوئی. تو گویا کہ پاکستان نے کشمیریوں سے بدلہ لیا ہے 1965 کا، اس وقت تم نے ہمیں سپورٹ نہیں کیا تھا، اب مرو. اور اب وہ جہاد نہیں رہا. نمبر دو، اب ایٹمی پروگرام کی بھی صورت جو بن چکی ہے نہایت مخدوش، نہایت مخدوش. ہمارے خلاف بھرپور مقدمہ تیار ہو چکا ہے. دنیا میں پرولیفریشن جتنی ہوئی ہے وہ پاکستان اس کا مرکز ہے، اڈا ہے، یہاں سے گئی. اور ہم نے مان بھی لیا اپنے سب سے بڑے سائنسدان سے اقرار کروا کر ٹیلی ویژن پر، قائم ہو گیا مقدمہ. ایران نے ہمارے خلاف چغلی کھائی، لیبیا نے ہمارے خلاف چغلی کھائی، اب ہمارے خلاف مقدمہ تیار ہے. اور سب سے بڑی جو دلیل ان کے ساتھ پاس اب ہے کہ پاکستان میں اس کا خطرہ موجود ہے کہ فنڈامنٹلسٹ مولوی جو ہیں وہ حکومت کے اوپر چھا جائے. ایم ایم اے کو جو کامیابی حاصل ہوئی ہے اور معتدب تعداد میں بڑی بڑی داڑیاں والے اماموں والے جو ہیں، کبھی دو تین ہوا کرتے تھے اسمبلی کے اندر، پارلیمنٹ میں، اب وہ کتنی بڑی تعداد میں وہاں ہیں. کسی بھی مرحلے پر پاکستان جو ہے ڈیسٹیبلائز ہو کر مشرف کو مارنے کے لیے دو مرتبہ نہیں، کئی مرتبہ کوشش ہو چکی ہے. لہذا اس کا اندیشہ ہے کہ یہ ایٹمک ہتھیار کہیں فنڈامنٹلسٹ ٹیررسٹ کے ہاتھ میں نہ پڑ جائے. لہذا یہ یا تو ہمارے حوالے کرو یا کنٹرول قبول کرو، اور ہم کسی بھی وقت آ کر آئی اے ای اے جو ہے وہ معائنہ کر سکے کہ کہیں کوئی حرکت تم کر تو نہیں رہے. اور مطالبہ آئے گا کہ اس کو رول بیک کرو، کیپ کرو، ورنہ اب یہ بات آپ کو معلوم ہے کہ خود مشرف صاحب نے علماء کنونشن میں کہا ہے حملہ بھی ہو سکتا. مشرف کی ایک بات کی میں ہمیشہ تعریف کرتا رہا، وہ صاف گو انسان منافق نہیں ہے، جو اس کے دل میں ہوتا ہے اس کا دین سے کوئی تعلق نہیں ہے، وہ پاکستان کے جینیسس سے واقف نہیں ہے، وہ پاکستان کے وجہ جواز کو نہیں جانتا، لیکن پاکستان سے مخلص ہے، چاہتا ہے کہ پاکستان رہے، اور اس اعتبار سے صاف گو ہے، جو بات کرتا ہے کھل کر کرتا ہے. صاف کہہ دیا حملہ ہو سکتا ہے ہم پر، یہ نہ سمجھو کہ یہ کوئی بہت ہی بعید بات ہے. البتہ اب آ کر اس نے ایک بات کہی ہے جس پر میں نے اصل جو اپنی تقریر کا عنوان رکھا تھا جمعے کی، ایٹمی اثاثوں اور مسئلہ کشمیر کا معاملہ. تو مسئلہ کشمیر کا مسئلہ تو آپ سمجھیے اس کی حفاظت کیا کریں گے، آپ تقریباً دستبردار ہو چکے ہیں. ایٹمی اثاثوں کے بارے میں البتہ کہا ہے ہم جان دے کر بھی حفاظت کریں، میں نے اس پر مبارکباد بھی دی اپنے جمعے کے خطبے میں، میں نے اس کے لیے دعا بھی کی کہ اللہ تعالیٰ استقامت عطا فرمائے اسے بھی اور پوری فوج کو بھی. لیکن کیا معروضی حقائق بدل گئے؟ ہمارے دانشور اور کالم نویس جو کہتے رہے کہ جو لوگ کہتے تھے کہ ہمیں ڈٹ جانا چاہیے، وہ احمق لوگ جو زمینی حقائق سے واقف ہی نہیں. تو زمینی حقائق تو اب پہلے سے زیادہ خوفناک ہیں، کم تو نہیں ہے. یہ بھی مشرف کی ہمت میں سے ہے کہ ابھی تک اس نے امریکی افواج کو پاکستانی علاقے میں آپریشن کرنے کی اجازت نہیں دی. خود ان کا مقصد پورا کر رہا ہے، لیکن یہ کہ یہ بات، حالانکہ شدید دباؤ اس پر رہا ہے، اور ایک امریکی اہلکار جو آیا تھا بڑا، وہ تو کہہ کر بھی گیا ہے کہ مشرف ابھی نہیں مان رہے لیکن مسکرا کر کب مان جائیں گے. ہم نے دھمکی دی تھی ذوالفقار علی بھٹے کو، پوری کر کے دکھا دی تھی کہ نہیں. ہمارے نظام کو چیلنج کرنا چاہا تھا لیاقت علی خان نے، اس کا انجام تم نے دیکھ لیا تھا کہ نہیں. ہمارے خلاف آئل کارڈ استعمال کیا تھا کنگ فیصل نے شہید، اس کا حشر بھی یاد ہے کہ نہیں. تو ذرا اور دھمکی دیں گے، ایک دھمکی میں وہ بات ہو گئی تھی، دوسری دھمکی میں مر گیا کہ نہ مرد نہ مرد تھا. اللہ کرے ایسا نہ ہو، اللہ کرے وہ قائم رہ جائے، اللہ کرے قائم رہے.
لیکن کیا آپ امریکہ کا مقابلہ کر سکتے ہیں؟ زمینی حقائق کو دیکھیے، کوئی امکان ہی نہیں، دنیا کی کوئی طاقت اس کا مقابلہ نہیں کر سکتے، ہم تو ہیں کیا؟ اس اعتبار سے میں جو کہتا ہوں نجات کی راہ ابھی کھلی ہوئی ہے، ایک راہ ہے کھلی ہوئی. میں نے جمعے میں یہ بھی کہا تھا قرآن مجید کی ایک آیت کے حوالے سے کہ یقیناً اللہ تعالیٰ جو ہے وَهُوَ الَّذِي فِي السَّمَاءِ إِلَٰهٌ وَفِي الْأَرْضِ إِلَٰهٌ، سورہ زخرف کی آیت ہے یہ 84. اللہ وہ ہے جو آسمان میں بھی الہ ہے، معبود ہے، حاکم ہے، اور زمین میں بھی الہ ہے. یہ نہیں ہے کہ زمین کا خدا کوئی اور ہے، آسمان کا خدا کوئی اور ہے، لیکن یہ کہ اس وقت امریکہ دعوے دار ہے کہ زمین کا خدا میں ہوں. یہ دجال نائب دجال کی شکل میں تو آ گیا ہے، جیسے کہ امام خمینی نے یہ کہا تھا کہ امام مہدی جب آئیں گے آئیں گے، ابھی نائب امام کوئی کھڑا ہو اور کام کرے، وہ اس نے اپنے آپ کو نائب امام قرار دیا تھا. تو یہ دجال کا نائب ہے کہ جو سامنے آ گیا پوری زمین پر قبضہ کرنے کے ارادے سے. لہذا لیکن چونکہ اللہ ہے کہ جو آسمانوں کا بھی خدا ہے زمین کا بھی، اس کی مدد کو پکارو وہ مدد کرے گا، تو تم پر کوئی غالب نہیں آ سکتا. امریکہ کا کیا، امریکہ کا باپ نہیں آ سکتا. غیر مرئی ذریعوں سے تمہاری مدد ہوگی، فرشتے تمہاری مدد کو آئیں گے، اللہ تعالیٰ معجزے دکھا کر بھی تمہیں بچائے گا، بشرطے کے کھڑے رہو. لیکن اللہ کی امداد کے حصول کے لیے دو شرائط ہیں. شرط تو ایک ہی ہے، دو حصوں میں بیان ہوگی، اور اس کا نام ہے توبہ. پلٹو، لوٹو، تم نے پاکستان کی منزل بھلا دی تھی، دوبارہ یاد کر لو. پاکستان کے مقصد کو پورا نہیں کیا تھا، اب اس کا کم سے کم آغاز کر دو. مجھے امید ہے کہ محض آغاز پر بھی اللہ کی رحمت ہمارے ساتھ آ جائے گی. میں یہ نہیں کہتا کہ اسلام ایک دم نافذ کر دو، پوری شریعت نافذ کر دو، پورا یہ کر دو، ایک دن میں ہونے والی بات نہیں ہے، میں بھی مانتا ہوں، لیکن ایک عزم صادق کے ساتھ آغاز تو کرو. اللہ کا وعدہ کیا ہے؟ وہ توبہ کو ریسیپروکیٹ کرتا ہے. بندے بھی تواب ہوتے ہیں، اللہ بھی تواب ہے، بندے پلٹنے والے، اللہ بھی پلٹتا ہے. بندے اپنے عصیان اور گناہ کی وجہ سے اللہ سے رخ موڑ لیتے ہیں، اللہ ان سے ان کی نفرت کی وجہ سے رخ موڑ لیتا ہے. بندے اللہ کی طرح دوبارہ متوجہ ہو جائیں تو اللہ بھی اپنی رحمت کے ساتھ دوبارہ متوجہ ہو جاتا ہے. اور اس کی شان کیا ہے؟ ایک حدیث میں آیا ہے، میرے بندے اگر میری طرف بالشت بھر آئیں میں ہاتھ بھر آؤں گا، اگر وہ ہاتھ بھر آئیں تو میں بازو بھر آؤں گا، اور اگر وہ چل کر آئے میں دوڑ کر آؤں گا. یہ ہے ریسیپروکیشن اللہ تعالی کی طرف سے. اب اس میں حکومت کی سطح پر توبہ کی کا آغاز وہ کیا ہے؟ پاکستان کے دستور میں قرارداد مقاصد آئی تھی، اور اب وہ دستور کے اندر داخل ہو گئی. یہ پہلے دیباچہ تھا، اب وہ دفعہ دو الف ہے. پھر ایک موقع پر دفعہ 227 آ گئی کہ پاکستان میں نہ کوئی شریعت کے خلاف، قرآن اور سنت کے خلاف قانون نافذ رہے گا، نہ مزید بنے گا. گویا کہ ایگزسٹنگ قوانین بھی اگر خلاف شریعت ہے تو انہیں ختم کیا جائے گا، اور آئندہ کوئی قانون سازی، نو لیجسلیشن ول بی ڈن ریپگننٹ ٹو دی قرآن اینڈ دی سنہ. دس از آرٹیکل 227. لیکن ایک چور دروازہ ایسا کھلا ہوا ہے کہ یہ دونوں آرٹیکلز غیر مؤثر ہیں، ڈیفنکٹ ہیں، ان ایفیکٹو ہیں. قرارداد مقاصد کو ہمارے جسٹس نسیم حسن شاہ صاحب نے یہ کہہ کر رد کر دیا کہ یہ بھی بس ایک دفعہ ہے نا دستور کے، باقی اور دفعات بھی ہیں، یہ باقی دستور کے اوپر غالب حاکم تو نہیں ہے. یا تو اس کے ساتھ اضافہ کیا جاتا کہ ناٹ ود سٹینڈنگ اینی تھنگ اگینسٹ اٹ، یہ قرارداد مقاصد جو ہے، یہ دفعہ دو الف جو ہے، یہ پورے دستور پر حاوی رہے گی. نہیں، وہ نہیں کیا، چور دروازہ رکھا. اور دوسرے جو دفعہ 227 ہے اسے نتھی کر دیا،
کاؤنسل آف اسلامک آئیڈیالوجی، اسلامی نظریاتی کاؤنسل، کہ وہ غور کرتی رہے گی، غور کرتی رہے گی، غور کرتی رہے گی، اور رپورٹیں پیش کرتی رہے گی، رپورٹیں پیش کرتی رہے گی، آگے کچھ نہیں کہ ان رپورٹوں کا کیا حشر ہوگا. اس کاؤنسل پر کروڑوں روپیہ مسلمانوں کا خرچ ہو چکا ہے، پاکستانی خزانہ مسلمانوں کا ہے. انہوں نے جتنی سفارشات پیش کی ایک کی بھی امپلیمنٹیشن نہیں ہوئی. وہ فائلیں جو ہیں وزارت قانون، وزارت داخلہ، وزارت مذہبی، امور مذہبی اور وزارت مالیات، اس میں ان کی الماریاں بھری ہوئی. پہلا کام اگر یہ ہو جائے کہ دستور میں اس چور دروازے کو بند کر دیا تاکہ پروسیس شروع ہو جائے، کوئی بھی شخص جائے. فیڈرل شریعت کورٹ نمبر 3 یہ چور دروازہ، بہترین ادارہ قائم کیا ضیاء الحق نے کہ عدالت فیصلہ کرے گی. میں جا سکتا ہوں کہ فلاں قانون اسلام کے خلاف ہے، اسے ختم قرار دو. شریعت کورٹ کو اختیار ہے، وہ اسے اگر قرار دے دے گی کتاب و سنت کے منافی، وہ ختم ہو جائے گا. صرف وہ ایک مہلت دے دے گی، اگر مرکزی معاملات سے متعلق ہے تو سینٹرل گورنمنٹ کو، کہ اتنے مہینوں کے اندر اندر اس قانون کا کوئی بدل تم اپنا بنا لو، ورنہ فلاں تاریخ سے یہ دفعہ جو ہے ساقط. اگر صوبائی معاملہ ہے تو صوبائی حکومت کو یہ نوٹس چلا جائے گا، مدت گزرے گی تو وہ جو فیصلہ ہے وہ نافذ ہو جائے گا. لیکن ضیاء الحق نے بھی دو ہتھکڑیاں پہنا دیں، دو بیڑیاں ڈال دیں شریعت کورٹ. دستور پاکستان تمہارے دائرے سے خارج، فیملی لاس تمہارے دائرہ کار سے خارج، کرمنل اینڈ سول جو کوڈ ہے، پروسیجرل کوڈ، یہ بھی تمہارے دعوے سے خارج، مالی معاملات بھی تمہارے دائرے سے خارج 10 سال کے لیے. وہ 10 سال کی ہتھکڑی چونکہ ٹائم بوم کی طرح تھی، وہ پھٹ گئی. تو پھر ہماری شرعی عدالت نے بینک انٹرسٹ کو ربا قرار دیا، حرام قرار دیا. اس کا جو حشر ہوا ہے 10 سال کے بعد، وہ سب کے سامنے ہے، میں اسے تفصیل سے بیان نہیں کر سکتا. کم سے کم 15 سال کی محنت اور مشقت کو ایک فیصلے نے زیرو کر دیا. تو شرعی عدالت کیوں؟ شرعی عدالت کا جج بیٹھا ہوا تھا ایک تقی عثمانی، معلوم تھا کہ یہ روڑا ہے جو چبایا نہیں جائے گا شریعت کے معاملے میں، اسے نکال کے باہر پھینک دیا. 2 آدمی اور لے آئے گئے، ان سے پہلے ہی معاہدہ لے لیا کہ تم بینک انٹرسٹ کو سود نہیں کھاؤ گے. تب انہیں حلف اٹھوایا گیا، ختم. یہ نمبر 1. دفعہ 227 کو قرارداد مقاصد کے ساتھ اٹیچ کر دیا جائے، 2A کے بعد 2B، تاکہ معلوم ہو قرارداد مقاصد میں جو لکھا گیا ہے اس کا ذریعہ امپلیمنٹیشن کا یہ ہے. اور CII جو ہے کاؤنسل آف اسلامک آئیڈیالوجی، اسے چاہے ختم کر دیا جائے، چاہے باقی رہے، حکومت رکھے اپنے لیے سفارشات حاصل کرنے کی. لیکن فیڈرل شریعت کورٹ نمبر 1، اس کے اوپر سے یہ ہتھکڑیاں اور بیڑیاں کھول دی جائیں. اسلام مکمل نظام حیات ہے، اس کے حصے بخرے نہیں ہو سکتے. افتوبنون ببعض الکتاب وتکفرون ببعض، کیا کتاب و سنت کے کچھ حصے آپ مانتے ہیں اور کچھ حصے کو آپ رد کرتے؟ فما جزاء من يفعل ذلك منكم الا خزي في الحياه الدنيا ويوم القيامه يردون الى اشد العذاب. تو جو کوئی بھی تم میں سے یہ حرکت کرے گا اس کی سزا کچھ نہیں ہے سوائے اس کے کہ دنیا کی زندگی میں رسوا کر دیے جائیں اور آخرت میں شدید ترین عذاب میں جھونک دیے جائیں. کیونکہ منافق ہوئے، پھر شریعت کے ایک حصے کو ماننا ایک کو نہ ماننا منافق ہے، شدید ترین عذاب. ان المنافقین فی الدرک الاسفل من النار، یہ اس کھاتے میں آئے گا. لہذا شریعت کورٹ پر سے یہ پابندیاں ختم کی جائیں، شریعت کورٹ کے ججز کا سٹیٹس بنایا جائے ہائی کورٹ اور سپریم کورٹ کے ججوں والا. جج کو کسی کو آپ ڈسمس نہیں کر سکتے، نکال نہیں سکتے. ہائی کورٹ کا جج ہو، سپریم کورٹ کا جج ہو، وہ رہے گا. ایک دفعہ بن گیا رہے گا، چاہے وہ فیصلہ آپ کی پسند کے خلاف دے دے، آپ اسے نکال نہیں سکتے. آپ اسے تقی عثمانی نہیں بنا سکتے. پھر ان کی تنخواہیں، ان کی مراعات بھی ججوں کے، ہائی کورٹ اور سینئر جو سپریم کورٹ کے، ان کے برابر. یہ کام اگر ہو جائے تو یہ توبہ کا آغاز ہو جائے گا حکومتی سطح پر، ریاستی سطح پر. دوسری یہ ہے
ہم نے اس کے لیے مہم چلائی تھی شرفا کے زمانے میں، نواز شریف، شہباز شریف، محمد شریف، عباس شریف، چاروں آئے تھے میرے پاس، دو مرتبہ آئے، پکا قول و قرار کہ ہم یہ کریں گے. چھ مہینے کے اندر اندر میاں شریف صاحب نے کہا تھا اپنے بیٹوں سے، چاروں تھے یہ موجود میرے کمرے کے اندر، آفس کے اندر، کہ چھ مہینے کے اندر اندر سود کو ختم کرو. میں نے پھر بھی کہا تھا ایک سال کی مہلت بھی ٹھیک ہے، نہیں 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 چھ مہینے میں ختم کرو. ختم کیا کرنا تھا، اس کا تو بیڑا غرق کروا دیا نہیں. اب ہم پھر یہ ایک مہم چلانے کا فیصلہ کر چکے ہیں تنظیم کی سطح پر، آپ بھی ہمارا ساتھ دیں. جس کے پاس بھی ہے وہ خطوط لکھے، اسمبلی کے ممبراز کو لکھے، صدر کو لکھے، خطوط کا ایک اخبار لگ جائے ان کے یہاں کہ یہ کام کیجئے، ہم اس کو چھپوا بھی دیں گے کہ یہ ہے. اور یہ ہم نے چھپوا دیا تھا پہلے بھی کہ دستور میں فرا فرا دفعات میں چند لفظوں کی تبدیلی ہوگی اور جو بلاک ہے، جو چور دروازہ ہے شریعت کے لیے، وہ ختم ہو جائے. دوسری توبہ عوام کی سطح پر، عوام انفرادی سطح پر توبہ کریں، حرام سے اجتناب کا فیصلہ کریں، حلال پر اکتفا کا فیصلہ کریں، فرائض کی ادائیگی کا فیصلہ کریں، بے حیائی، بے شرمی، فحاشی اور یعنی سے بچیں، چھوڑ دیں اس کو، اس تہذیب کو. بڑا پیارا شعر مجھے یاد آ گیا ہے، اگرچہ ذرا اس میں لفظ ایک ثقیل ہے. تہذیب نو کے منہ پہ وہ تھپڑ رسید کر جو اس حرام زادی کا حلیہ بگاڑ دے. کہنے والے کون تھے؟ مولانا ظفر علی خان. تہذیب نو کے منہ پہ وہ تھپڑ رسید کر جو اس حرام زادی کا حلیہ بگاڑ دے. کتنے لوگ ہیں جو یہ کرنے کو تیار ہوں گے؟ کتنے لوگ ہیں جو اپنے ہاں شرعی پردہ نافذ کریں گے؟ کتنے لوگ ہیں جو اپنی آمدنیوں کے اندر سے سود کو نکال باہر کریں گے؟ لیکن کریں، انفرادی توبہ کریں. انفرادی توبہ کریں گے تو دعا کرنے کا بھی منہ ہوگا آپ کا کہ اللہ میں نے یہ توبہ کی ہے، اللہ اس توبہ کو قبول فرما، اور میں درخواست کرتا ہوں ہمیں مہلت دے. میرے نزدیک دو ڈھائی سال کی میکسیمم مہلت ہے اب ہمارے پاس، اس سے زیادہ وقت نہیں. فیصلے کی آخری گھڑی آ چکی ہے، درخت کے جڑ پر کلہاڑا رکھا جا چکا ہے، ہمارے خاتمے کی الٹی گنتی شروع کی جا چکی ہے. لیکن ابھی راستہ، ابھی راستہ، ابھی مہلت، لیکن یہ مہلت توبہ کے بغیر نہیں ہوگی. نمبر دو، عوام اس ملک کے سینکشنز کے لیے اپنے آپ کو تیار کریں. مجھے اس کا اندیشہ نہیں ہے کہ پاکستان پر براہ راست حملہ کرنے کی ضرورت کرے امریکہ، اس لیے کہ امریکہ کی تو فوج جواب دے چکی ہے حکومت کو کہ ہمارا معاملہ جو ہے بہت زیادہ آؤٹ سٹریچڈ ہو گیا ہے، اب ہم فوری طور پر کسی اور ملک میں فوجی کاروائی کرنے کی پوزیشن میں نہیں ہے. وہ جو زوم تھا، وی کین ڈو اٹ الون، وی کین گو اٹ الون، اب ہاتھ جوڑ رہا ہے امریکہ دوسرے ملکوں، آؤ بھائی خدا کے لیے، تم افغانستان میں آ گئے تھے ہماری مدد کو تو تم عراق میں بھی آؤ. ہاتھ جوڑ رہا ہے کہ نہیں؟ اپنا تھوکا ہوا چاٹ رہا ہے کہ نہیں؟ تو براہ راست حملہ یہ تو ہو سکتا ہے، جیسا کہ صدر مشرف نے کہا ہے کہ صرف ایٹمک جو ہے ہمارے، کیونکہ اب ان کے علم میں ہے کہاں ہیں، کس جگہ ہیں، ہم جانتے ہوں نہ جانتے ہوں وہ جانتے ہیں. تو کوئی بھی میزائل صحیح رخ پر اگر پڑ گئے ختم ہو گئے. تقریباً 30 سال پہلے عراق کا ایٹمک پلانٹ جو ہے وہ بھی تو اسرائیل آیا تھا، اس کے فوجی آئے تھے، اس کے ہوائی جہاز آئے تھے، اڑا دیا تھا، تہس نہس کر دیا تھا، اور اس کی پشت پر سعودی عرب بھی تھا. وہ جو جہاز چلے تھے اسرائیل سے، انہیں فضا کے اندر ریفیول جو کیا گیا، انہیں مزید جو پیٹرول دیا گیا وہ سعودی عرب کی ٹیریٹری پر دیا گیا. بہرحال سینکشنز لگائے گا امریکہ اور یونائٹڈ نیشنز ہم پر، سختی آئے گی، غربت آئے گی، فاقے آ سکتے ہیں، لیکن کوئی قوم ان سختیوں سے گزرتی ہے تو پھر سر اونچا کر کے دنیا میں رہ سکتی ہے.
ورنہ پھر سر نیچا کرو, بھارت کے سامنے سر جھکاؤ. اور اس میں خاص طور پر ایک نقطہ اور جان لیجئے, بھارت کی طرف سے آپ نے دو تین سال پچھلے جو ہیں جو باتیں سنی ہیں, اس سے پہلے 50 سال میں وہ باتیں نہیں آئیں. کسی نے کہا تھا کہ یہ لکیر اٹھا دینی چاہیے؟ کسی نے کہا تھا کہ کنفیڈریشن بن جانی چاہیے؟ کسی نے نہیں کہا تھا. اب ان کی حوصلہ, ان کا جرات, وہ دیکھ رہے ہیں کہ اب بین الاقوامی حالات کے ایسے شکنجے میں پاکستان آ چکا ہے کہ پاکستان کے خاتمے کا امکان موجود ہے. آخری ہتھیار جو ان کا آ رہا ہے, دشمن کو گڑ دے کر مارو. اب وہ محبت کے راگ الاپ رہے ہیں, ہم تو ایک تھے, ہمیں تو انگریزوں نے لڑا دیا تھا, ہمیں پھر ایک ہو جانا چاہیے. مشرقی پنجاب کا سکھ وزیر اعلیٰ آ کر یہاں کہہ گیا ہے کہ پنجاب کو پنجاب سے مل جانا چاہیے, ہماری زبان ایک ہے, ہماری بولی ایک ہے, صرف رسم الخط کا فرق ہے, لہذا ہمیں ایک ہو جائے. کیا مطلب؟ پاکستان کو چھوڑ کر پنجاب جو ہے وہ اس پنجاب سے جڑ کر ایک ملک بنا لے. یہ صورتحال کیوں کہی جا رہی ہے؟ سونیا گاندھی نے صاف کہا, ہم پاکستان کو کلچرلی تو فتح کر چکے ہیں, تمدنی اور ثقافتی اعتبار سے فتح کر چکے ہیں. جا کر دیکھ لو کراچی کی جو ویڈیوز کی دکانیں ہیں وہ بھری ہوئی ہیں انڈین فلمز کے ویڈیوز سے. تو ثقافت تو ہماری جا رہی ہے, اور وہ ثقافت صحافیوں کے طائفے آ رہے ہیں, ممبران اسمبلی پارلیمنٹ کے طائفے آ رہے ہیں, وفد آ رہے ہیں, دانشور چلے آ رہے ہیں, اور سب محبت کرا گل آپ کے. اس پر میں نے اصل گفتگو کی تھی عید الاضحیٰ میں. محبت بڑی اچھی چیز ہے, اور محبت کا جواب محبت سے دیا جانا چاہیے. لو بگٹس لو. لیکن بحالات موجودہ یہ محبت ہمارے لیے خودکشی کا ذریعہ ہوگی. ہماری مثبت بنیاد تو پہلے ختم ہو چکی ہے, ہمارا وجہ جواز تو پہلے ختم ہو چکا ہے. اب ایک دوسری منفی بنیاد تھی پاکستان کی, ہندو کا خوف, یہ منفی بنیاد تھی. اگر وہ ختم ہو جائے تو پاکستان کے لیے پھر تو کچھ بھی نہیں, وہ تو کھینچ کر لے جائے گا. بھارت بہت بڑا ملک ہے, اس کے مسائل بہت زیادہ ہیں, اس کے مسائل بھی ہم سے 10 گنا 20 گنا ہیں, 50 گنا ہیں, لیکن اس نے ایک نظام ایسا بنایا ہوا ہے, ایسا کانسٹیٹیوشنل نظام ہے کہ وہ آج تک وہاں مارشل لا نہیں لگا. ایک سال کے لیے صرف ایمرجنسی لگی تھی, اور ایمرجنسی بھی کانسٹیٹیوشن کے اندر تھی. بالائے کانسٹیٹیوشن کوئی ایک قدم بھی ہندوستان میں آج تک نہیں اٹھایا گیا. تو بہت مستحکم ہے اس کا دستوری نظام. جاگیرداری انہوں نے ختم کر دی تھی, وہاں کی سیاست عوام کے ہاتھ میں ہے, کوئی جاگیردار نہیں ہے, وہ ختم ہو چکی. پہلے دن انہوں نے ختم کی, ریاستیں ختم کی, جاگیردار ختم کی. اب وہاں عوام کا معاملہ. اس حوالے سے اس وقت پاکستان ہندوستان کی محبت, کس آف ڈیتھ یا ایمبریس آف ڈیتھ, اس کے لیے میں نے مثال دی تھی. ہندو مائتھولوجی ہے یا پریکٹیکل ہے مجھے نہیں معلوم, لیکن مشہور ہے کہ دشمن کو زیر کرنے کے لیے جیسے یہودی استعمال کرتے ہیں جوان خوبصورت لڑکیوں کو, ان کے دام محبت کے فریب کے اندر وہ گرفتار کرتے ہیں مسلمان نوجوانوں کو, اور ان کے ذریعے سے اپنے مقاصد پورے کرتے ہیں. شاہ فیصل کو شہید کرنے والا کون تھا؟ سگا بھتیجا. اور اس کے سر پر کون سوار تھی؟ ایک یہودی لڑکی. اور میں نے اس کا فوٹو دیکھا, سر پر سوار, کندھے پر, اس کے ذریعے قتل کرا. اسی طرح ہندوؤں کے اندر روایت ہے کہ خوبصورت جوان دوشیزاؤں کو سنکھیا دو, تھوڑا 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 بڑھاتے جاؤ مقدار, بڑھاتے جاؤ مقدار, وہ ریزسٹنس ڈیولپ ہو جائے گی, سنکھیا, اس کے اوپر زہر نہیں رہے گا. لیکن پھر وہ زہر کا, اس کا خون زہر کا بہتا ہوا دریا بن جائے گا. اب اگر اس سے کوئی اختلاط کرے گا تو زہر اس کو ختم کر دے. انہیں وہ کہتے ہیں وش کنیائیں, کنیا کہتے ہیں دوشیزہ, وش زہر, زہریلی دوشیزائیں.
اس وقت بھارت کی محبت کا معاملہ پاکستان کے حق میں، ہاں اسلام ہم نے قائم کیا ہوتا تو محبت کے علمبردار سب سے بڑھ کر ہم ہوتے، ہمیں پیغام لے کر جاتے، اور پیغام لے کر جانے والے جب تک کہ مخلص نہ ہو، جب تک کہ لوگوں کے ہمدرد نہ ہوں، جب تک کہ ان سے محبت نہ کریں، وہ نفرت کریں اور آپ محبت کریں، وہ پتھر مارے اور آپ پھول پیش کریں، یہی رویہ محمد رسول اللہ اور آپ کے صحابہ کا تھا صلی اللہ علیہ وسلم و رضوان اللہ. اگر ہم نے یہ کر لیا ہوتا تو محبت کے پیغام پر بن کر ہم جائیں، لیکن اب جبکہ ہماری کوئی بنیاد ہی نہیں، لستم علی شے، تو اب تو وہ محبت ہمیں کھینچ کر لے جائے گی. دس ول بی اے کس آف ڈیتھ. اب یہ جو صورت میں نے آپ کے سامنے پیش کی ہے، توبہ کے ذریعے سے نجات کی راہ، حکومت کی سطح پر توبہ کا آغاز، انفرادی سطح پر توبہ کرنا اور اللہ کی رحمت کو پکارنا، اگر یہ ہو جائے تو صورت جو ہوگی وہ میں نے آیت پڑھی تھی سورہ یونس کی. انبیاء اور رسول کی تاریخ میں ایک استثناء ہے، حضرت یونس کی قوم کا معاملہ. سورہ یونس میں فرمایا گیا آیت نمبر 98 میں، فلولا کانت قریتن آمنت فنفعہا ایمانہا، کیوں نہ ہوئی کوئی ایسی بستی کہ جو ایمان لے آتی اور اسے اس کا ایمان نفع دیتا. مراد کیا ہے؟ اس کے بعد کہ اللہ کے عذاب کے آثار شروع ہو جائیں توبہ کا دروازہ بند ہو جاتا ہے، پھر توبہ کرے کچھ نہیں، عذاب الہی آتا ہے. فلولا کانت قریتن آمنت فنفعہا ایمانہا الا قوم یونس، یہ قوم نوح کے ساتھ نہیں ہوا، قوم ہود، قوم صالح، صرف قوم یونس کے ساتھ ہوا. لما آمنو، جب وہ ایمان لے آئے، حضرت یونس علیہ السلام قوم کو چھوڑ کر چلے گئے، قبل از وقت چلے گئے، اللہ کی اجازت ابھی نہیں آئی تھی اور چلے گئے. ان کے جانے کے بعد جب عذاب کے آثار آئے شروع، قوم سمجھ گئی کہ یونس جو کچھ کہتا تھا ٹھیک کہتا تھا، لہذا وہ اپنی آبادی سے باہر نکلے، جنگل میں جمع ہو گئے، چیخ چیخ کر اللہ سے دعائیں کی، اللہ سے توبہ کی، اے اللہ ہم یونس کے راستے پر چلے گئے، ہمیں ایک مہلت دے دے. ہمیں اللہ تعالی نے ان کی دعا قبول کر لی. الا قوم یونس لما آمنوا کشفنا عنہم عذاب الخزی فی الحیات الدنیا، جب وہ ایمان لائے، عذاب کے آثار شروع ہونے کے بعد ہم نے ان کی توبہ قبول کی اور ان سے دنیا کے اندر جو عذاب ہے، عذاب رسوائی کا، اس کو دور کر دیا. وَمَتَّعْنَاهُمْ إِلَى حِينٍ، اور انہیں ایک مزید مہلت عطا کر دی دنیا میں، لیز آف ایگزسٹنس، مزید وہ مہلت عطا کر دی، عذاب پٹ گیا. اچھا یہ کیوں ہوا تھا یہ واقعہ؟ کیونکہ معاملہ ہوتا ہے رسول اور قوم کا، رسول اپنی قوم کو اللہ کی اجازت کے بغیر چھوڑ کر نہیں جا سکتا. حضرت یونس سے یہ خطا ہو گئی، اپنی قوم سے اتنے غصے میں آ گئے، یہ ناہنجار ماننے کو تیار نہیں ہے، قوم کو چھوڑ کر چلے گئے. یہ جو ڈیبٹ تھا کریڈٹ ہو گیا اس قوم کے حق میں. جدید اکاؤنٹنگ کے لوگ معلوم ہے، فار ایوری کریڈٹ انٹری دیئر شوڈ بی اے کورسپونڈنگ ڈیبٹ انٹری، تو وہ ڈیبٹ تھا، اسی لیے ان کو سزا ملی، مچھلی کے پیٹ میں گئے، وہاں وہ دعا کی لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین، پھر اللہ نے انہیں مچھلی کے پیٹ سے نجات دی، پھر انہیں صحت دی، پھر انہیں بھیجا، دوبارہ بھیجا. تو یہ معاملہ تھا جو وہاں کا تھا ڈیبٹ، وہ ادھر کریڈٹ ہو گیا کہ عذاب کے آثار شروع ہونے کے بعد بھی اللہ نے توبہ قبول کر لی. مجھے یہ امید ہے کہ پاکستانی اب بھی توبہ کریں جو شرائط میں نے بیان کی ہیں اس کے مطابق، تو عذاب الہی ٹل سکتا ہے. اللہ تعالیٰ پاکستان کو اس اصل منزل کی طرف گامزن ہونے کی توفیق عطا فرمائے جس کے لیے پاکستان قائم کیا تھا، جس کے لیے مقصد بیان کیا تھا علامہ اقبال نے اور قائد اعظم محمد علی جناح نے، جس کے لیے ساتھ دیا تھا مسلم عوام نے اور مسلمانوں کے علماء اور مشائخ نے. تو اللہ تعالیٰ ہمیں وہ بھولا ہوا سبق یاد دلائے، اور ادھر پیش قدمی کا ہمیں
ہمیں مہلت عطا کرے اور ہمت دے. اور اس کی عمر میں سورہ آل عمران کی آیت ذہن میں رکھیے, اِن یَنصُرکُمُ اللہ لا غالب لکم. دیکھو مسلمانوں, اگر اللہ تمہاری مدد کرے گا تم پر کوئی غالب نہیں آ سکتا. میں پھر کہہ رہا ہوں, امریکہ کیا, امریکہ کا باپ نہیں آ سکتا. وَإِن يَخْذُلْهُ, اگر وہی تمہارا ساتھ چھوڑ دے, فَمَن ذَا الَّذِي يَنصُرُكُم مِّن بَعْدِهِ, پھر کون ہے جو تمہاری مدد کر سکے گا اس کے بعد. اللہ تعالیٰ سے دعا کریں کہ وہ میری مسائل کو بھی شرف قبول عطا فرمائے. آمین یا رب العالمین, برحمتک یا ارحم الراحمین.